أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي بزرگوں اور بھائیوں آج گفتگو اس آیت کریمہ پر کرنی تھی جس میں ہمارے حافظ صاحب ٹکرائے تھے یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم وان تعفوا وتصفحوا وتغفروا فان اللہ غفور رحیم اس آیت کریمہ پر گفتگو کرنی تھی اس میں ہماری گھریلو زندگی سے متعلق بڑی قیمتی ہدایتیں تھیں لیکن پھر جب نماز ختم ہوئی تو ہمارے امام صاحب نے ایک تقریر کر ڈالی تو پھر ذہن بدل گیا کہ چلو یہ تقریر نہیں کرتے یہ دوسری آیتوں پر کر دیں یہ آیتیں کل پڑھی گئی ہیں کل کی تراویح میں یہ آیتیں گزری ہیں سورہ حدید میں ان آیتوں کا سادہ سا ترجمہ تو یہ ہے بے شک وہ لوگ جو خیرات کرنے والے ہیں مرد بے شک وہ مرد جو خیرات کرنے والے ہیں اور بے شک وہ عورتیں جو خیرات کرنے والی ہیں ان المصدقین والمصدقات اور جنہوں نے اللہ کو بہترین قرض دیا ہے شاندار قرض دیا ہے وَأَقْرَضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا اللہ تعالی ان کو دو چند کر کے کئی گنا بڑھا کر کے لیں گے يُضَاعَفُ لَهُمْ یوم القیامہ ہے یوم القیامہ نہیں
یضاعف لهم نہیں یضاعف لهم اللہ تعالیٰ ان کو دو چند کر کے کئی گنا بڑھا کر کے اللہ تعالیٰ ان کو دیں گے یعنی وہ قرض جو انہوں نے اللہ کو دیا ہے وہ قرض اللہ کو واپس کریں گے اور کئی گنا بڑھا کر کے اللہ تعالیٰ ان کو وہ قرض واپس کریں گے یضاعف لهم ایک سلا ایک تو جو قرض دیا تھا وہ ریٹرن کر دیا اور سیم نہیں کیا کئی گنا بڑھا کر کے کیا لہم اجرہم و نورہم اور ان کے لیے ان کا اجر ہے یہ جو قرض ریٹرن کر دیا وہ الگ ہے اور یہ اجر الگ ہے اور ان کے لیے ان کا اجر ہے یہ خرچ کرنے کا اجر اجرت بدلہ ثواب یہ ثواب الگ ہے وہ نور ہوں اور ان کے لیے ان کی روشنی ہے ان کی لائٹ ہے یہ تیسری چیز ملے گی تو یہ خیرات کرنے والے جو مرد ہیں اور خیرات کرنے والی جو عورتیں ہیں اور یہ خیرات کرنا یہی اللہ کو قرضہ دینا ہے شاندار طریقے پر یہ جو اللہ تعالیٰ کو شاندار طریقے پر قرضہ دیا ہے انہوں نے اس کے بدلے میں تین چیزیں ملیں گی ایک تو اللہ تعالیٰ انہیں ریٹرن کریں گے کئی گنا بڑھا کر کے ایک اس خرچ کرنے کا بدلہ ان کو اللہ تعالیٰ دیں گے اور ایک ان کی لائٹ ان کو روشنی ان کو ملے گی اور جو اللہ کا حکم نہیں مانیں گے اور اللہ کی آیتوں کو جھٹلائیں گے والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا جو لوگ اللہ کو نہیں مانیں گے اللہ کا انکار کریں گے اللہ کا حکم نہیں مانیں گے اور اللہ کی آیتوں کو جھٹلائیں گے اولئک اصحاب الجحیم یہی لوگ دوزخ والے ہیں یہ ان آیتوں کا بہت بالکل سادہ سا ترجمہ ہے سمجھنے والے کے لیے تو اس ترجمے میں سب کچھ ہے اگر آدمی غور کرے تو یہ جو میں نے آیتوں کا ترجمہ کیا ہے اس ترجمے سے سمجھدار آدمی تو بہت کچھ پا سکتا ہے اور بہت کچھ سمجھ سکتا ہے نہ آگے چلیں گے نہیں ترجمہ ٹھیک نہیں ہوا وہ تو بہت آگے چلے گئے لہم اجرہم و نورہم ان کے لیے ان کا اجر ہے اور ان کا نور ہے یہ آیت رہے گی اسے پوری کرو یہ باعف لہم و لہم اجر کریم ہاں یہ رہ گئی آیت وہ اگلی آیت بات صحیح نہیں ہوئی ترجمہ پھر کرتا ہوں بے شک خیرات کرنے والے مرد اور خیرات کرنے والی عورتیں اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کو شاندار قرض دیا ہے دو چند کیا جائے گا ان کے لیے یعنی ان کا دیا ہوا دو چند کر کے ان کو واپس ریٹرن کیا جائے گا لہم اجرہم اور ان کے لیے با عزت اجرت ہے با عزت اجرت ہے کریم با عزت اجرت ہے ایک تو واپس ملے گا اور ایک اجرت ملے گی آخرت میں اور وہ بڑی با عزت اجرت ملے گی یہ ایک آیت پوری ہوئی اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور اللہ کے رسولوں پر ایک رسول پر نہیں سبھی رسولوں پر اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور اللہ کے رسولوں پر یہی لوگ صدیق ہیں صدیقین یہی لوگ ہیں اولئک هم الصدیقون یہی لوگ صدیقین ہیں والشهداء عند ربهم اور یہی لوگ شہداء ہیں صدیق کہاں ہیں اللہ کے یہاں شہداء کہاں ہیں اللہ کے یہاں عند ربهم لہم اجرہم و نورہم ان لوگوں کا بھی ان لوگوں کو بھی ان کے اعمال کا اجر ملے گا اور ان کو ان کی ایمان کی روشنی ملے گی لہم اجرہم و نورہم
اور وہ لوگ جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے، اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں، یہی لوگ دوزخ والے ہیں. یہ ترجمہ پورا مکمل ہوا. ان آیتوں میں سے جو پہلی آیت ہے اس میں اللہ پاک جل شانہ اما نوالہ نے جو ارشاد فرمایا ہے کہ بے شک خیرات کرنے والے مرد اور خیرات کرنے والی عورتیں، یہ ارشاد عام ہے زکوٰۃ سے لے کر نفلی خیرات تک، اور غریبوں پر خرچ کرنے سے لے کر راہ خدا میں خرچ کرنے تک، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے تک، غریبوں پر خرچ کرنے سے لے کر اللہ کے راستے میں خرچ کرنے تک سب کو عام ہے، وہ سب صدقہ کہلاتے ہیں اور سب خیرات کہلاتی. یہ میں نے اس لیے کہا کہ ہمارے اردو محاورے میں خیرات لفظ جو ہے یہ خاص معنی میں آ گیا ہے. ہمارے اردو محاورے میں خیرات کہتے ہیں زکات دینا، صدقہ دینا، اور ایسا ہی دوسری غریبوں کو دینا، بس غریبوں کو دینا، اس کو ہم خیرات کہتے ہیں. اردو میں خیرات کے معنی نہیں ہے، خیرات کے معنی اردو میں ہے خیر کے کاموں میں مال خرچ کرنا. آپ نماز پڑھیں گے یہ خیرات نہیں، اور کسی بھی خیر کے کام میں آپ مال خرچ کریں یہ خیرات ہے. تو یہاں آیت کریمہ میں اردو لفظ میں نے استعمال کیا، گجراتی لفظ خیرات نہیں استعمال کیا. اردو لفظ جو خیرات ہے کہ بے شک خیرات کرنے والے مرد اور خیرات کرنے والی عورتیں، یعنی وہ مرد اور وہ عورتیں جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اللہ کے لیے مال خرچ کرتے ہیں، زکوٰۃ سے لے کر کے نفلی خیرات تک سب اس میں آ گئے، اور غریبوں پر خرچ کرنے سے لے کر اللہ کے راستے میں خرچ کرنے تک سب چیزیں اس میں آ گئی. دیکھو اللہ تعالی جل شانہ اما نوالہ نے کچھ بندوں پر زکوٰۃ فرض کی ہے، اس کی تفصیلات آپ حضرات جانتے ہیں کہ اتنا مال ہو، اتنا مال ہو، فلاں فلاں قسم کا مال ہو، اتنا مالدار ہو، مال رکھنے والا ہو، تو اس پر لازم ہے کہ وہ اپنے مال کا اتنا حصہ نکال کر کے الگ کرے. یہ ڈھائی فیصد، یہ ڈھائی فیصد جو ہے یہ سب جگہ نہیں، یہ ڈھائی فیصد سب جگہ نہیں، یہ ڈھائی فیصد جو ہے یہ تو کرنسی، چاندی، سونا اور اموال تجارت، ان میں یہ ڈھائی فیصد ہے، اور زکوٰۃ ان کے علاوہ دوسری چیزوں میں بھی واجب ہے، وہاں ڈھائی فیصد نہیں ہے. مثلا اونٹ ہیں، اگر کسی کے پاس پانچ اونٹ ہیں تو ایک بکری واجب ہے، ایسی بکری جس کی قربانی ہو سکے، یعنی ایک سال کی بکری، بکری ہو، بکرا ہو، دمبا ہو، دمبی ہو، وہ سب بکری کہلاتے ہیں. تو پانچ اونٹوں میں ایک بکری واجب ہے، دس اونٹ ہو گئے دو بکریاں واجب ہیں، پندرہ اونٹ ہو گئے تین بکریاں واجب ہیں، بیس اونٹ ہو گئے چار بکریاں واجب ہیں، اور پچیس اونٹ ہو گئے، پچیس اونٹ ہو گئے تو اب بکری نہیں، اب کوئی بکری ختم، وہ چاروں بکریاں ختم، اور اونٹ کا ایک سالہ بچہ واجب ہے، اور وہ ایک سالہ بچہ بھی مادہ ہونا چاہیے، نر نہیں، بنت مخاض واجب ہے، یعنی اونٹ کا مادہ بچہ، نر بچہ نہیں، مادہ بچہ، اور وہ بھی اس کے ایک سال کی عمر پوری ہو گئی ہو. پچیس اونٹوں کے اندر یہ بنت مخاض واجب ہے، چھتیس اونٹ جائیں تو پھر دو سالہ اونٹ کا بچہ جو مادہ ہو بنت لبن واجب ہے، ایسے ہی چلتا رہے گا. تو اب ظاہر ہے کہ یہ ڈھائی فیصد کا حساب نہیں ہے، ایک الگ حساب ہے، یہ ڈھائی فیصد کا حساب نہیں ہے، ایک الگ حساب ہے. گائےوں اور بھینسوں میں، گائےوں اور بھینسوں میں 29 تک کچھ نہیں، جب 30 ہو جائیں تو ایک بچہ واجب ہے، چاہے وہ نر ہو چاہے مادہ ہو، مگر اس کی ایک سال عمر پوری ہونی چاہیے، چاہے وہ گائے کا بچہ ہو چاہے بھینس کا بچہ ہو، یعنی پڈا ہو یا پڈی ہو، بچڑا ہو یا بچڑی ہو، بچڑا ہو یا بچڑی ہو، یہ تو گائے کے بچے کو بچڑا بچڑی کہتے ہیں، اور پڈا ہو یا پڈی ہو، یہ بھینس کے بچے کو پڈا پڈی کہتے ہیں. تو مذکر ہو یا مؤنث ہو، مگر ایک سال اس کی عمر مکمل ہو گئی ہو، یہ زکوٰۃ میں دینا واجب ہے.
कहाँ तक 39 तक, 40 से एक कम 39 तक, और जब 40 हो जाए तो अब दो बच्चे वाजिब, अब एक बच्चा वाजिब है, ऐसा एक बच्चा जिसकी उम्र 2 साल हो, चाहे वो मुजक्कर हो चाहे मुअन्नस हो, 2 साल का बच्चा वाजिब है। इसी तरह से हिसाब चलता रहता है। अब ये भी 2.5% का हिसाब नहीं। इसी तरह से बकरियां किसी के पास हैं तो 39 तक, 39 तक कुछ नहीं। जब 40 बकरियां हो जाएं तब उनमें एक बकरी वाजिब है, तो अब ये 2.5% नहीं, ये 2.5% है। अभी तो 2.5% है, 40 में एक बकरी दे 2.5% है। ये एक बकरी कहां तक चलेगी? 120 तक, 120 तक यही एक बकरी है। और जब 121 बकरियां हो जाए, अब 2 बकरियां वाजिब हैं, अब वो 2.5% का हिसाब खत्म। फिर ये 121 में 2 बकरियां कहां तक? 200 तक। फिर जब 201 हो जाए 3 बकरियां वाजिब हैं, 201 में 3 बकरियां वाजिब हैं। ये 3 बकरियां कहां तक? 399 तक, 299 तक नहीं, 201 में 3 बकरियां हो गई, ये 3 बकरियां वाजिब हैं, 299 तक नहीं, 399 तक। फिर जब 400 पूरे हो जाए तो 4 बकरियां, फिर 500 पूरे हो जाए 5 बकरियां, फिर 600 पूरे हो जाए 6 बकरियां, फिर ऐसे ही चलेगा। तो ये तो 1% हुआ, आगे जाकर के 1% हो गया, 100 में 1 बकरी। तो इसलिए ये सब जगह 2.5% का हिसाब नहीं है। ये तो ये जो माल है, सोना चांदी करेंसी बिजनेस का सामान, इसमें 2.5% है, और बकिया जानवरों के अंदर तो बकरियों में तो 1% है कुल, और ऊंटों में 1% से भी कम है। तो ये जो आम कहा तौर पर कह दिया करते हैं कि ज़कात 2.5% वाजिब है, ये माल के एतबार से कह दिया करते हैं, सब मालों के हिसाब अलग अलग है। तो खैर, मुझे तो ये कहना था कि खास किस्म के माल हैं, उसकी एक खास मिकदार है, जब उतना माल किसी के पास है तो उसे अपने माल में से ज़कात निकाल कर अलग करनी है। देखो ये मसला भी समझ लो अच्छी तरह से, बहुत से भाई इसमें गफलत करते हैं। हमारा साल पूरा हो गया, मसलन बहुत से हजरात रमजान शुरू होने से पहले शाबान के आखिर में उनका साल पूरा होता है, उन्होंने तय कर दिया है कि शाबान के आखिर में हमारा साल पूरा, और बाज भाइयों ने रमजान के खत्म पर उन्होंने अपना साल पूरा किया है, तय कर दिया कि रमजान के खत्म पर हमारा साल पूरा। जिस दिन हर मुसलमान ने जिस दिन अपना साल पूरा करना तय किया है, उस दिन उसकी मिल्कियत में जितना माल है उस सब पर ज़कात आएगी, चाहे बाज माल 1 वीक पहले उसके पास आया हो। सारे माल पर साल गुजरना जरूरी नहीं है, सारे माल पर साल गुजरना जरूरी नहीं है, साल गुजरना जरूरी है निसाब पर, कि साहिब निसाब जब से बना है उस वक्त से साल गुजरा और पूरे साल साहिब निसाब रहा। तो जब पूरे साल साहिब निसाब रहा तो जिस दिन साल कंप्लीट हुआ उस दिन उसके पास जितना माल है सबकी ज़कात देनी है, और बाज माल 1 दिन पहले खर्च हो गया उसकी ज़कात नहीं। जिस दिन साल पूरा होना है उस दिन जितनी आपके पास माल है सब पर ज़कात आएगी। कहा मौल साहब ने, अच्छा बताया, 1 दिन पहले खर्च कर डालेंगे। कहाँ खर्च कर डालो? कुएं में डालोगे? इसी तरीके से बाज माल होते हैं, एक आदमी के पास मकानात हैं, मकानात उसने रेंट पर दे रखे हैं, किराए पर दे रखे हैं, इन मकानों में कोई ज़कात नहीं, उसका जो रेंट और किराया आएगा किराए में ज़कात है, उन मकानों में कोई ज़कात नहीं। और एक आदमी है जो मकान बेचता खरीदता है, मकान खरीदता है बेच देता है, खरीदता है बेच देता है, खरीदता है बेचता है, यही बिजनेस करता है, तो उन मकानों के वैल्यू में ज़कात आएगी। एक आदमी का कारखाना है, उसके कारखाने में मिलियनों डॉलर की मशीनें लगी हुई हैं, इन मशीनों पर कोई ज़कात नहीं,
कारखाना है बहुत बड़ा, मिलियनों डॉलर की मशीनें लगी हुई हैं, इन मशीनों में कोई ज़कात नहीं, इसलिए कि ये मशीनें प्रोडक्शन के लिए हैं, ये बिजनेस के लिए नहीं। और अगर कोई आदमी का दुकान है, वो मशीनें ही खरीद के लाता और बेचता है, मशीनें खरीद के लाता और बेचता है, उसकी मशीनों में ज़कात है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि जब साल पूरा होता है उस दिन हिसाब करके जितनी ज़कात तय हुई कि भाई इतनी ज़कात, उतनी ज़कात पूरी अलग करके खर्च करने का फौरी मौका हो, खर्च कर डालो और निमट जाओ। और अगर किसी वजह से खर्च करने का फौरी मौका नहीं है, या किसी मसलहत से बाद चंदे यानी थोड़े दिनों के बाद, कोई मदरसा चंदा ना समझिए, जो उर्दू जुमला है बाद चंदे माने कुछ दिनों के बाद है। अगर कोई मसलहत है कि ये रकम हमें बाद चंदे खर्च करनी है, कुछ दिनों के बाद खर्च करनी है, तो आप उसे सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं। फौरी खर्च करना जरूरी नहीं है, लेकिन अपने माल में से निकाल करके एक थैले में बंद करके पैक करके रखो, ज़कात का माल लिख दो ऊपर, अब उसमें से खर्च नहीं करेंगे। जब भी ये खर्च करने का मौका आएगा उस वक्त खर्च कीजिए, बाकी अपने माल में से उसे अलग करके लिफाफे में बंद करके अलग लिखो और बिल्कुल सेपरेट कर डालो उसे। इसमें बहुत से लोग गलती करते हैं, उन्होंने डायरी में लिख रखा है, हिसाब करके उन्होंने डायरी में लिख रखा है कि मुझ पर इतनी ज़कात वाजिब हुई, फिर मौके मौके से खर्च करते रहते हैं और डायरी में लिखते रहते हैं। ये जो है इसमें बहुत सी मर्तबा कोताही हो जाती है, इसलिए कि मौके पर अपने माल में से रकम निकाल कर देना बहुत सी मतलब मौका नहीं होता है, और आज दें कल दें, आज दें कल देते होते अगला साल भी पूरा हो जाता है, पिछले साल की ज़कात ही पूरी नहीं होती, और वो ज़कात अलग करके एक लिफाफे में अलग कर दी है। तो जब मौका आएगा खट के लिफाफा खोलो निकाल के दो, उसमें कोई दुश्वारी और परेशानी नहीं, तबीयत पर कोई असर जोर नहीं पड़ेगा, वो तो अलग है, क्योंकि उसको तो हमें इस्तेमाल करनी नहीं है, तो लिफाफा अलग है। लिहाजा ये बेहतरीन तरीका ये है कि उसको रकम जिस दिन हिसाब करो उस दिन अपनी ज़कात की रकम बिल्कुल अलग करके उसे अलग महफूज कर दो, और उसमें से जब जब मौका आए तो उसमें से खर्च करते रहो। लेकिन अगर कोई ऐसा न करे, डायरी में लिख ले और फिर मौके मौके से अपने माल में से निकाल निकाल के खर्च करता रहे, और वो खर्च करता रहे वो भी डायरी में लिखता रहे, और जितनी ज़कात हुई थी उतना खर्च मुकम्मल कर डाले, तो ज़कात अदा हो जाएगी। अब कोई अलग करना जरूरी नहीं, ज़कात अदा हो जाएगी, लेकिन उसमें बहुत दुश्वारी है। रोज रोज अपने पैसे माल में से अपने कारोबार में से पैसा अलग करना, इस तबीयत पर बहुत बोझ पड़ता है और बहुत परेशानी होती है, और आज दे कल दे, आज दे कल दे में टलता जाता है, और अगला साल पूरा हो जाता है और ज़कात आदमी अदा नहीं कर पाता है, लिहाजा उस रकम को अलग ही कर देना चाहिए। मगर एक मसला ये भी याद रखो, वो जो लिफाफा अलग ज़कात का रखा है, अगर कभी इत्तेफाक से वो लिफाफा चोरी हो गया, तो चोरी हो गया तो ज़कात अदा नहीं हुई, फिर दोबारा निकालो रकम। अगर वो लिफाफा किसी वजह से चोरी हो गया तो ज़कात अदा नहीं हुई, दोबारा ज़कात निकालो, रकम निकाल कर रखो उसमें, इसलिए कि वो लिफाफा अभी जब तक आपके पास है, गरीब के पास वो रकम नहीं पहुंची, वहां तक ज़कात नहीं अदा हुई, वो लिफाफे की रकम आपकी ही है, वो गरीब की अभी नहीं हुई, जब गरीब के पास पहुंचेगी तब गरीब की होगी। लिहाजा गरीब के पास पहुंचने से और ज़कात अदा होने से पहले खुदा ना खास्ता वो लिफाफा चोरी हो जाता है, या उसमें से कोई बच्चा कुछ उड़ा जाता है। ये देखा कि बाबा लिफाफा का लिफाफा रखा है, खोला अंदर से एक नोट गायब कर दिया, तो वो नोट रखना पड़ेगा अंदर, और सारा गुम हो जाए सारा रखना पड़ेगा। अगर ऐसा हो कि हम उसमें से कुछ तो खर्च कर चुके हैं और कुछ थी और वो लिफाफा गायब हो गया, या उसमें से कुछ पैसे बच्चे ने निकाल लिए, तो कैसे अंदाजा करें? अंदाजा करो अल्लाह को हाजिर नाजिर रख करके, खुद ही अंदाजा करो, इस तरीके पर अंदाजा हो सकता है, जिस तरीके पर अंदाजा हो सकता है करो अंदाजा। उसमें अल्लाह को हाजिर नाजिर रख करके ज्यादा से ज्यादा अंदाजा करने की कोशिश करो, और थोड़ी बहुत कमी रह जाएगी अल्लाह उसे माफ करेंगे, इसके लिए कोई जाब्ता नहीं है, अब खुद अंदाजा कीजिए। आपको हमारे यहाँ लंदन में जिस मस्जिद में मैं था, एक मरतबा ऐसा हुआ कि वहाँ जैसे आप हजरात के यहाँ डिब्बे रहते हैं, एक ज़कात का डिब्बा और एक फितरे का डिब्बा, एक ऐसे वहाँ भी ये सिलसिला है, तो बड़ी हैवी तिजोरी, उस
उसमें एक हिस्सा जकात का, एक फितरे का, ऐसे सब रखे हुए थे बाहर पैसेज में, वही बड़ा पड़ता है, एक आदमी उसे उठा नहीं सकता। मगरिब की इफ्तारी करके मगरिब की नमाज पढ़ रहे हैं, सलाम फेर कर आए तो पूरी तिजोरी को उठा गए, पूरी तिजोरी को उठा गए। अल्लाह जाने कितना नहीं मिलकर उठाई होगी, कहां से भागा, किस तरह ले गया, अल्लाह जाने किस तरह ले गया, कुछ नहीं। अब मालूम नहीं किस किसने इसमें रकमें डाली है, फितरे की रकमें किसने डाली है, जकात की रकमें किसने डाली है, कितनी डाली है, क्या है, कुछ पता नहीं। मैंने उनको मसला बताया कि पिछली मर्तबा तुमने ये तिजोरी कब खाली की थी, तो उनके पास डेट है, ऑफिस में डेट थी कि फला तारीख को हमने खाली की थी, तो ऐलान किया मस्जिद ने कि फला तारीख को ये तिजोरी खाली की गई थी, उस वक्त से आज तक जिसने इनमें पैसे फितरे के या जकात के डाले हैं वो ऑफिस में लिखो, किसने कितने पैसे डाले हैं, जकात के किसने कितने डाले हैं, फितरे के किसने कितने डाले हैं। चुनांचे लोगों ने लिखवाए, तो 300 पाउंड तो फितरे के लोगों ने लिखवाए और 701 पाउंड जकात के लोगों ने लिखवाए। इसमें ऐसे भी लोग हो सकते हैं कि जो इस मस्जिद के नो किसी और मस्जिद के इत्तिफाकन नमाज पढ़ने आए, उन्होंने डाले हो और उन तक ये इत्तला न पहुंची, उन्होंने नहीं लिखवाया। अब ये इतनी रकम हो गई है, अब उन्होंने मशवरा किया मुझसे क्या किया जाए। मैंने कहा कि तुम पहले हमेशा हर हफ्ते में एक मरतबा खोलते थे, कितनी रकम निकलती थी और अब के जो रकमें लिखवाई हैं दोनों में क्या डिफरेंस है। तो उन्होंने बताया कि सदके के फिक्र में तो 50 रुपए की कमी है और जकात वाली रकम में 150 पाउंड की कमी है, पहले जो हम खोलते थे तो इतनी रकम निकलती थी, अभी 150 कम लिखवाए लोगों ने। तो मैंने कहा कि जो पिछले खोलते थे उतनी ही बढ़ा दो, जो हमेशा हफ्ते हफ्ते खोलते थे जो रकम निकलती थी वो रकम कर लो, कर ली, अब ये रकम कौन अदा करे। कायदे की बात है कि फिर दोबारा ऐलान होगा कि भाई ये रकमें इस वीक के अंदर जिसने ये रकमें डाली हैं ये रकमें दोबारा अदा करो, सदके फितर भी दोबारा अदा करो, जकाते भी दोबारा अदा करो, क्यों चोरी होगी, जकाते उनकी अदा नहीं हुई। मगर एक साहिब खैर थे, उन्होंने कहा कि नहीं मैं सदके की भी रकम दे देता हूँ और फिर जकात की भी दे देता हूँ। एक साहिब खैर ने जिम्मेदारी ली कि मैं सारी रकम मैं देता हूँ। तो अब सारी रकम वो साहिब खैर नहीं दे सकता है, जकात वालों को सदके फितर वालों को ही देनी है। चुनाचे ऐलान किया गया कि भाई ये तुम्हारी रकमें जो जकात की और सदके फितर की इसमें डाली थी वो चोरी हो गई है, तुम्हारी तरफ से एक साहब, नाम हमने उनका नहीं बताया, उन्होंने मना किया था, कि तुम्हारी तरफ से एक साहब वो रकमें अदा करना चाहते हैं, आप लोगों की तरफ से इजाजत है। तो सबने कहा इजाजत है। कौन इजाजत दे? ये मसला मैंने क्यों छेड़ा है, ये जरूरी, ये कार्रवाई जरूरी है। अगर आप अपनी बीवी की जकात बीवी से पूछे बगैर अदा कर देंगे, जकात अदा नहीं होगी। ये मैंने मसला समझाने के लिए है, आप अपनी बीवी का या अपने बालिग औलाद का सत्य फित्र उनको इल्म में ही नहीं है और आप अदा कर देंगे, अदा नहीं होगा। आपकी वो बालिग औलाद का सत्य फितर उनके जिम्मे है, बाप अगर देता है तो औलाद कहे अब्बा हमारा सत्य फितर दे दो, या अब्बा उनसे पूछे और वो इजाजत दे, या अब्बा अदा कर रहा हो और लड़कों के इल्म में है कि अब्बा हमारा सत्य फितर दे रहे हैं तो सत्य फितर अदा होगा। बीवी की तरफ से सत्य से बीवी कहे शोहर से कि मेरी जकात आप दें, मेरा सत्य फितर दें, या शोहर बीवी से पूछे कि मैं आपकी जकात आपका सत्य फितर दूं, या शोहर दे रहा और बीवी के इल्म में है तो सदके फितर जकात अदा होगी। और अगर शोहर ने दे दी और बीवी को तो कुछ पता ही नहीं तो न सदके फितर अदा होगा न जकात अदा होगी। लड़कों की तरफ से बाप ने दे दी, लड़कों को पता ही नहीं है तो सदके फितर अदा नहीं होगा। ये मसला समझो अच्छी तरह से। ऐसा ही मसला ये है कि जो रकम गाय हुई है वो जिनकी जकात है, जिनके सदके फितर है, उन्हें दोबारा अदा करनी, उनकी तरफ से कोई दूसरा अदा नहीं कर सकता, कोई दूसरा उनकी तरफ से नहीं कर सकता। हाँ, इनसे ये हुक्म दे कि फला साहब आप मेरी जकात दे दें, या फला साहब पूछें कि मैं आपकी जकात दे दूं, उनका दे सकते हो। तो हुक्म हो या इजाजत हो तब अगर वो फला साहब अदा करें तो जकात और सदके फितर अदा होगा, वरना नहीं होगा। जकात और सदके फितर की अदायगी के लिए आर्डर जरूरी है,
آرڈر ضروری ہے، چاہے صراحتن آرڈر ہو یا دلالتن آرڈر ہو. دلالتن آرڈر جسے اجازت کہتے ہیں، اور اجازت میں علم، یہ بھی اسی اجازت میں آ جاتا ہے. اور یہ چیز فقط عبادت مالی میں چلتی ہے، یہ چیز فقط جو عبادت مالی میں چلتی ہے، عبادت بدنی میں نہیں چلتی. بیوی اٹھی، اس نے میاں صاحب کو کہا اٹھو فجر کی نماز کا وقت ہے، اسے کہا بے رکعت بڑی لین تو، مارا طرف تھی بے رکعت بڑی لین. یہ نہیں چلتی، کیونکہ نماز عبادت بدنی ہے، بدن کی عبادت ہے. عبادت بدنی میں ایک کی طرف سے دوسرا عبادت نہیں کر سکتا، آرڈر سے بھی نہیں کر سکتا، اجازت سے بھی نہیں کر سکتا، علم سے بھی نہیں کر سکتا. ہر آدمی کو اپنی عبادت بدنی خود کرنی. مجھے تسبیح پڑھنی ہے، میری تسبیح دوسرا نہیں پڑھ سکتا. میں دوسرے کو آرڈر دوں تب بھی دوسرا میری تسبیح دوسرا نہیں پڑھ سکتا، اس لیے کہ تسبیح عبادت بدنی ہے. اور ایک عبادت ہے ہاف بدنی ہے ہاف مالی ہے، وہ حج ہے. حج ایک ایسی عبادت ہے کہ آدھی مالی ہے اور آدھی بدنی ہے. اس میں بدن سے بھی عمل کرنا ہے، طواف کرنا ہے، سعی کرنی ہے، عرفہ میں جانا ہے، منا میں جانا ہے، کنکریاں ماننی ہے، احرام ماننا ہے، یہ سب بدن سے کرنے کی چیزیں ہیں. اور یہ سب کرنے میں یہاں سے وہاں تک جانے میں $2000 خرچ بھی ہوتے ہیں، تو پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے. اور کوئی $2000 خرچ کر ڈالے تو حج ہو جائے؟ نہیں، حج نہیں ہوگا. تو مال بھی خرچ ہوتا ہے اور بدن سے بھی کرنا ہے، تو بدن اور مال سے مرکب ہے. اس کے احکام ان دونوں سے الگ ہیں. ان کے احکام یہ ہیں کہ حج ہر ایک کو اپنا خود کرنا ہے، اس کی طرف سے دوسرا حج نہیں کر سکتا. ہاں اگر کوئی آدمی اس حال میں ہو جائے کہ وہ اب خود ادا نہیں کر سکے گا، اس کی دو ہی شکلیں ہیں. ایک تو ایک آدمی مر گیا، جب مر گیا تو اب اپنا حج کیسے کرے گا؟ یا ایک آدمی ایسا ڈیزیبل ہو گیا، لکوا ہو گیا، فالج ہو گیا، اپاہج ہو گیا، ایکسیڈنٹ ہو گیا، سب اعضا بدن ٹوٹ گیا، اور سفر کر کے مکہ جانے تک کی کوئی صورت باقی نہیں رہی، اور یہ یقین ہے کہ اب موت تک یہ عذر ہٹے گا نہیں. تو بس یہی دو شکلیں ہیں، ان دو شکلوں میں حج بدل کرا سکتے ہیں. تو مرتے وقت وصیت کریں، اور مرنے کے بعد حج بدل کیا جا سکتا ہے. یا وصیت نہ کی ہو لیکن کوئی آدمی وفات پا چکا، اس کا حج بدل اس کے ورثہ کرانا چاہے تو کرا سکتے ہیں. ایک آدمی زندہ ہے، اس پر حج فرض ہے، حج فرض ہونے کے بعد وہ ڈیزیبل بن گیا، کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ کے اندر لکوا ہو گیا، اور اب ایسی صورت حال ہو گئی کہ موت تک یہ عذر ہٹنے کا نہیں، تو یہ اپنی زندگی میں حج بدل کرا سکتا ہے. لیکن جو صاحب استطاعت ہے نا، جو خود حج کر سکتا ہے، وہ حج بدل نہیں کرا سکتا. وہ حج بدل نہیں کرا سکتا، مرد بھی نہیں کرا سکتا، عورت بھی نہیں کرا سکتی. خود حج کو جانا ہے، مرد کو بھی خود جانا ہے، عورت کو بھی خود جانا ہے. تو دیکھو تندرستی کے وقت میں دوسرے سے نہیں کروا سکتے، کیوں؟ حج کے اندر عبادت بدنی کی بھی شان ہے. اور عذر کے وقت میں حج بدل کروا سکتے، کیوں؟ حج میں عبادت مالی کی بھی شان ہے. تو عبادت مالی کا بھی پہلو ہے، عبادت بدنی کا بھی پہلو ہے. اس لیے تھوڑے احکام ادھر سے آئے، تھوڑے احکام ادھر سے آئے، دونوں طرح سے احکام آتے ہیں، اسے اکٹھا ہوتے ہیں. اسی طرح کی دوسری مثال دو تمہیں، یہ جو کرنسی ہے کاغذ کے نوٹ، یہ سونے چاندی کے حکم میں ہے ایک اعتبار سے، اور ایک اعتبار سے کاغذ کے پرزے ہیں. ایک اعتبار سے کاغذ ہے، اور ایک اعتبار سے یہ سونے چاندی کے قائم مقام ہے، اس کی جگہ پر ہے. جو سونے چاندی کا حکم ہے وہی ان کرنسی نوٹوں کا حکم ہے، لیکن ہر اعتبار سے یہ سونے چاندی کے حکم میں نہیں ہے. بعض اعتبار سے ایک اعتبار سے اس کے حکم میں، ایک اعتبار سے نہیں. دونوں اعتبار جمع کرنے کی مثال دیتا ہوں، جیسے حج میں دونوں اعتبار جمع ہوتے ہیں، ایسے یہاں بھی دونوں اعتبار جمع ہوتے ہیں. ایک اعتبار سے یہ سونے چاندی کے قائم مقام ہے، یہ تو ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ کرنسی سونے چاندی کی نمائندگی کرتی ہے، اور آپ کے ڈالر پر تو کچھ لکھا ہوا نہیں ہے،
लेकिन हमारे हिंदुस्तान का जो रुपया होता है उसमें 5 रुपए से लेकर के 5 पर भी, 10 पर भी, 20 पर भी, 50 पर भी, 500, 100 पर भी, 500 पर भी सब नोटों पर लिखा है कि धारक को वचन दिया जाता है कि इतनी रकम जब वो मुतालबा करेगा अदा की जाएगी। तो वह ये 500 का नोट जो है 100 का नोट, ये देख चिट्ठी है और उस चिट्ठी के ऊपर लिख रखा है आई प्रोमिस टू पे द बेयरर सम इतना 100 रुपीज या से, तो मैं ये वादा करता हूँ कि जो ये लेकर पर्चा आएगा मैं उसको इतनी रकम दूंगा। मालूम है ये तो कागज का टुकड़ा है, ये कोई रकम नहीं है। रकम का देने का तो इसके ऊपर वादा लिखा हुआ है, आई प्रोमिस टू बेयरर टू पे द सम। तो एक एतवार से वो कागज का नोट है और एक एतवार से जरा ये नोट लेकर बैंक में जाओ तो लाओ माल लाओ, तो बैंक माल नहीं है जूत बजाए डंडा बजाए, बाबा ऐसे जाओ चलो बाजार में जाकर नोट इस्तेमाल करो। कोई आदमी हुकूमत से मांग नहीं सकता, वो जो उस पर लिख रखा है कि टू पे द सम, वो सम मांग नहीं सकता, रकम मांग नहीं सकता बैंक से, जाएगा तो बैंक पकड़ जलखाने में भेजेगी। वो हाथी के सर दिखाने के दांत है, वो खाते नहीं है। क्यों नहीं मांग सकते? ये नोट जो है यही माल है, यही करेंसी है, यही जर है, यही सम है, इसी से तुम्हारे सब काम होंगे और कोई सम नहीं मिलेगा इसके पीछे। और लिख भी रखा है कि जब मांगोगे तुम्हें सम देंगे, रकम देंगे, नकद देंगे। ये वही दो पहलू इकट्ठा हो रहे हैं कि एक एतबार से सोने चांदी की नुमाइंदगी करते है, एक एतबार से कागज है। कागज होने का पहलू मैं आपको ये बताऊं, माल होने का पहलू तो आप रोज दो नोटे जेब में डालते हैं, थैला लेकर के शॉपिंग सेंटर में जाते हैं और इसी नोट से थैला भर के आ जाते हैं। तो दुनिया में कोई इतने कागज के नोट से थैला भर के सामान आपको देगा? दुनिया में से कोई बेवकूफ नहीं है कि कागज के इतने नोट पर तुम्हें थैला भर के सामान दे दें। जरा ये कागज पड़ा लेके जाइए, थैला भर के सामान लाइए। वो थैला भर के सामान क्यों आता है? वो नोट माल है। और हमारे हिंदुस्तान में 1000 का नोट चलता था, एक रात को उठकर सुबह गवर्नमेंट ने ऐलान कर दिया 1000 का नोट कैंसिल। लोगों के पास थैला भर भर के उन्होंने अंगेठियां जलाई, चाय पकाई 1000 के नोट से, क्योंकि बैंक में जाए तो अकाउंट बताना पड़े, लाए कहां से, तो जेल में कौन जाए। तो लोगों ने वो 1000 के नोट से अंगेठियां जलाई, चाय पकाई। लोगों पर बड़े बड़े पैसे थे, तो अब उसको देखने ऐलान किया, तुम्हारे पास 1000 के नोट लाओ हमारे पास, हम तुम्हें बदल देंगे, लेकिन पहले हिसाब लाओ, अकाउंट लाओ, तुमने इसका इनकम टैक्स अदा किया नहीं किया, नहीं किया जेल में जाओ। तो अब किस मुंह से बैंक के पास तो जाएंगे? तो सारे लोगों ने जला डाले, सारी नोटें जला डाली। हालांकि अल्लाह ने बेहतरीन मौका दिया था, मगर अकलें मारी गई उन मालदारों की। उनको करना क्या था? मेरे पास फर्ज करो कि 10 करोड़ रुपए के नोट हैं, सारे गांव के गरीबों को ले, 3 नोट तू ले, 2 नोट तू ले, 4 नोट तू ले, सब गांव सब गरीबों को बांट दो, जाओ गरीबों बैंक में जाकर बदलवा लाओ, इन 2 नोटों का क्या हिसाब देना है। मगर ये मालदारों से नहीं हो सका, उन्होंने जला डाली मगर गरीबों को फिर भी नहीं दे सके। कितना शानदार मौका, गांव के सब गरीबों को बांट दो, ले जाओ भाई, ले 5-5 नोट तू ले, 2 नोट तू ले, 2 नोट तू ले, तू अब ये सब गरीब 2-2 नोट लेकर बैंक में जाएंगे, बैंक जग मार करके बदल के देगी, 2 नोट का क्या हिसाब पूछेगी, क्या उसका इनकम टैक्स से पूछेगी। मगर मालदारों से ये नहीं हो सका और किसी ने गरीबों को 1 नोट भी नहीं दिया, सबने चूल्हे में जलाए। अल्लाह तो मैं ये कह रहा है कि ये नोट जो है ये तो गवर्नमेंट की साख पर चलते हैं, जब तक गवर्नमेंट की साख है ये कागज जो है माल है, और जब वो ऐलान कर दे के कैंसिल तो ये कागज के पुर्जे। तो ये दो पहलू इसमें जमा है और दो पहलू जमा होने से अहकाम, दोनों तरफ के अहकाम कैसे लगते हैं वो समझाऊं मैं तुम्हें मिसाल से। किसी के पास में कोई सिल्वर भी नहीं, गोल्ड भी नहीं है, यही डॉलर की नोटें हैं, इनमें ज़कात वाजिब है। क्यों वाजिब है? यही गोल्ड और सिल्वर है, ये डॉलर का जो नोट है यही गोल्ड और सिल्वर है, ये गोल्ड और सिल्वर के कायम मकाम है, लिहाजा इस करेंसी में जकात वाजिब है। क्यों जकात वाजिब है? ये करेंसी के सोने और चांदी के नुमाइंदा है, उसकी जगह पर कायम मकाम है। $100 देकर के $110 लें सूद है, $100 देकर के $110 लें सूद है। क्यों?
تو بھی تو کاغذ کے نوٹ ہے، کاغذ کے نوٹ نہیں ہے، سونے چاندی کے قائم مقام ہیں، اور سونے چاندی میں کمی بیشی حرام ہے اور سود ہے، لہذا کاغذ کے اندر بھی $100 دے کر 100 اور 50 سینٹ لینا یہ بھی سود ہے. دیکھو یہ سونے چاندی کے قائم مقام ہونے کے احکام آئے کہ کرنسی کے اندر کمی بیشی نہیں ہو سکتی، کرنسی میں زکات واجب ہے. اب دوسرے احکام بتاؤں میں آپ کو، آپ $100 لے کر کے، 100 کا نوٹ لے کر کے، یا 1000 کا لے کر کے، ڈالر کا 1000 کا بھی نوٹ ہوتا ہے، کبھی دیکھا ہے؟ میں نے دیکھا ہے، آپ لوگوں نے نہیں دیکھا، میں نے دیکھا ہے. آپ کے کناڈا کناڈین ڈالر کا 1000 کا بھی نوٹ ہوتا ہے. اب آدمی 100 کا نوٹ لے کر کے یا 1000 کا نوٹ لے کر کے گنانے گیا یعنی اس کو ایکسچینج کرانے گیا، گجراتی کے توڑا ہوا گئے ہو، یعنی اس کے ریزگاری لینے گیا، دکان پر گیا تو اس نے گلے میں دیکھا تو $80 تھے، اس نے کہا کہ لو بھائی 80 لے جاؤ، 20 شام کو لے جائیے. تو آپ 80 لے کے چلے آتے ہیں اور 20 شام کو لے لیتے ہیں، یہ جائز ہے. حالانکہ اگر یہ نوٹ سونا چاندی، سونے چاندی میں یہ جائز نہیں، سونے چاندی میں ہاتھ سے ہاتھ قبضہ ضروری ہے، ادھار نہیں ہو سکتا، مجلس بدل گئی سود ہو گئے. سونے چاندی میں یہی ہے کہ سونا سونے کے ساتھ بیچو، چاندی چاندی کے ساتھ بیچو، تو برابر سرابر ضروری ہے، اور اسی مجلس میں دونوں عوضوں پر قبضہ ضروری ہے، مجلس ختم ہو گئی سود ہو گئے. اور اگر سونا چاندی اور چاندی سونے کے بدلے میں تو کمی بیشی ہو سکتی ہے، لیکن ادھار اب بھی نہیں ہو سکتا. جس مجلس میں سودا کرو یہ عوض دو اور وہ عوض لو، اور دو لو بھی کیسا، ہاتھ لگا کر ہاتھ میں لینا ضروری ہے. اور اگر مجلس ختم ہو گئی اور دونوں عوض نہیں لیے، قبضے نہیں ہوا، یا ایک کا قبضہ ہوا ایک کا قبضہ نہیں ہوا، تو سود ہو گیا، یہ ادھار بھی سود ہے، یہ ادھار ہونا بھی سود ہے، لیکن یہ نوٹ میں یہ سود نہیں. آپ 100 کا نوٹ چڑانے کے لیے گئے، اس کے پاس 100 10 10 نہیں تھے، تو اس نے 80 آپ کو دے دی، اور یہ کہا کہ ابھی اتنے ہی ہیں، 80 لے جاؤ تم اپنا کام چلاؤ، 20 جب واپس آؤ شام کو تو لیتے جائیے. اور آدمی ایسا کرتا ہے، یہ 80 لے کے چلا جاتا ہے، اور شام کو آتے ہوئے 20 اور لے لیتا ہے، اور یہ جائز ہے. کیوں؟ کاغذ نوٹ کے اندر کاغذ کا پہلو والی شکل دی. دوسری مثال لو، حوالے سے جو رقمیں بھیجتے ہیں، یا منی آرڈر سے جو رقمیں بھیجتے ہیں، یا بینک سے جو رقمیں بھیجتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے؟ آپ نے ایک حوالے والے کو دیے کہ لو بھائی یہ ڈالر، بولو پاکستان کے کتنے روپے، انڈیا کے کتنے روپے، بنگلہ دیش کے کتنے ٹکے دو گے، باؤ پاؤ طے ہو گئے. بینک سے طے ہوتا ہی ہے کہ بھائی ہمیں اس کے انڈیا کے روپے ڈراپ بنا کے، انڈین روپے کا ڈراپ بنا کر دو، پاکستانی روپے کا ڈراپ بنا کر دو، بنگلہ دیشی ٹکے کا ڈراپ بنا کر دو. یا منی آرڈر آپ بھیجتے ہیں تو یہاں ڈاک خانے میں آپ نے فارم بھر کے دے دیا اور پیسے دے دیے اور فیس دے دی. اب حوالے میں تو آپ نے یہی ڈالر دے دیے، اور 10 دن کے بعد 15 دن کے بعد کراچی میں یہ رقم ادا کرے گا، دلی میں یہ رقم ادا کرے گا، ڈھاکے میں یہ رقم ادا کرے گا، تو ایک مجلس میں دونوں عوضوں پر کہاں قبضہ ہوا؟ ادھر ڈالر ہیں، ادھر پاکستانی روپے ہیں، ادھر ڈالر ہیں، ادھر ہندوستانی روپے ہیں، ادھر ڈالر ہیں، ادھر بنگالی ٹکے ہیں، یہ دونوں کرنسی ہیں، اور ایک مجلس میں قبضہ نہیں ہوا. ایک مجلس میں تو ایک دیا اور دوسرا تو 10 دن کے بعد وہ دوسری جگہ ادا کرے گا. بینک میں تم نے دیے اور ادھر ڈرافٹ لے لیا، ہندوستانی روپے کا، پاکستانی روپے کا ڈرافٹ بھیج دیا، اور کراچی کی بینک اور دلی کی بینک ادا کرے گی، ایک مجلس میں کہاں ادا ہوئے؟ اور سونا چاندی میں یہ نہیں ہو سکتا، یہ حرام ہے سونا چاندی میں. اور یہ نوٹوں میں یہ جائز ہے، سونے چاندی میں ہے کہ میں ایک تولہ سونا، تم ایک تولہ سونے کے بدلے ادلا بدلا کرتے ہیں، بیچتے ہیں، مگر میں تو سونا ابھی دے رہا ہوں، اور یہ صاحب سونا دیں گے 10 دن کے بعد مجھے دلی میں سونا دیں گے، یہ حرام ہے. یا میں ایک تولہ سونا دے رہا ہوں، یہ اس کے بدلے میں 20 تولہ چاندی مجھے دیں گے، مگر میں تو سونا اسی مجلس میں دے رہا ہوں، اور یہ چاندی مجھے دلی میں دیں گے 15 دن کے بعد، یہ حرام ہے سود. تو گولڈ اور سلور میں ایک ہی مجلس میں دونوں عوضوں پر قبضے کرنے ضروری ہے، اور یہ جو کرنسی کے معاملات ہیں اس میں ایک مجلس میں قبضے ہو ہی نہیں سکتے. حوالے سے بھیجو تو نہیں ہو سکتے، بینک سے بھیجو تو نہیں ہو سکتے، منی آرڈر سے بھیجو تو نہیں ہو سکتے. منی آرڈر میں جو ڈاک خانے کو آپ نے پیسہ دیا وہ یہیں پڑا ہے، یہ فارم جائے گا اس جگہ پر، اور وہاں کا ڈاک خانہ جو ہے وہ اپنے ڈاک خانے سے وہ رقم ادا کرے گا.
ہفتے کے بعد 15 دن کے بعد ادا کرے گا. اور یہ جائز ہے. یہ احکام کیوں آئے؟ کہ کرنسی میں کاغذ کے پرزے ہونے کا پہلو بھی ہے. دیکھو اس پہلو سے کرنسی میں کمی بیشی سود ہے, کرنسی میں زکات واجب ہے, کیونکہ گولڈ اور سلور کے قائم مقام ہیں. اور اس پہلو سے یہ سب احکام ہیں جو میں نے بیان کیے. تو جہاں دو جہتیں جمع ہوتی ہیں, دو طرف کے احکام جمع ہوتے ہیں, وہ دو طرف کے احکام لگتے ہیں. اب رہا یہ کہ یہ احکام ادھر سے جو لگے ہیں کہ زکات واجب ہے اور سود حرام ہے, اور یہ احکام جو ادھر سے لگے ہیں ایسا کیوں ہے, اس میں ایسا کیوں ہے, اس کا جواب آپ کے بس کا نہیں ہے. یہ علماء کے طے کرنے کی بات ہے, انہوں نے قرآن و حدیث کی روشنی میں طے کیا ہے. اب ہر بات, ہر کیوں کا جواب ہر ایک کو نہیں سمجھایا جا سکتا, ہر کیوں کا جواب ہر ایک کو نہیں سمجھایا جا سکتا ہے. وہ شریف قرآن و حدیث کی روشنی میں کون سی مشابہت سے کیا احکام لانے ہیں اور دوسری مشابہت سے کیا احکام لانے ہیں, یہ علماء کی چیز ہے. علماء پر چھوڑ دو, ہر مسئلے کو سمجھنا ہر آدمی کے بس کا نہیں ہوتا. میں تو اصل جو مسئلہ سمجھا رہا ہوں وہ یہ سمجھا رہا ہوں کہ جہاں دو مشابہتیں جمع ہوتی ہیں, احکام بھی دو طرف سے آتے ہیں. حج میں دو مشابہتیں جمع ہیں, حج عبادت بدنی بھی ہے اور حج عبادت مالی بھی ہے. حج عبادت بدنی ہے اس لیے ہر آدمی کو اپنا حج خود کرنا ہے, دوسرا نہیں کر سکتا. اور حج عبادت مالی بھی ہے اس لیے جب عذر پیش آ جائے معذوری کے وقت میں حج بدل ہو سکتا ہے. میں نے یہ کہا تھا کہ حج ہر ایک کو خود کرنا ہے, مرد کو بھی اور عورت کو بھی. یہ عورت کے حج کا مسئلہ سمجھ لو اچھی طرح سے, مرد کا مسئلہ تو آپ حضرات جانتے ہی ہیں کہ حج کے بقدر اس کے پاس مال ہو, چاہے بڑا نصاب ہو چاہے چھوٹے نصاب سے ہو. اس کی تفصیل میں نے کی تھی کہ بڑے نصاب سے یا چھوٹے نصاب سے اس کے پاس حج کے بقدر مال ہے تو مرد پر حج فرض ہے. عورت کا کیا حکم ہے؟ عورت پر, عورت کے پاس اگر حج کر سکے, اتنا مال عورت کے پاس جب آ جائے تو اب اس پر حج واجب ہو گیا. لیکن حج کرنا ابھی واجب نہیں ہوا, حج واجب ہو گیا لیکن کرنا ابھی واجب نہیں ہوا عورت پر. عورت کے حق میں دو وجوب الگ ہیں, ایک نفس وجوب ہے, وجوب ادا. تو جب اتنا مال کسی عورت کے پاس آ گیا کہ حج کر سکے, یعنی جتنا مرد کو ضرورت ہے اتنا ہی عورت کو ضرورت ہے, تو جب اتنا مال عورت کے پاس آ جائے گا تو نفس وجوب آ گیا, حج واجب ہو گیا. لیکن ادا کرنا ابھی اس پر واجب نہیں ہے. ادا کرنا کب واجب ہوگا؟ دو چیزوں میں سے کوئی ایک چیز پائی جائے اب اس پر ادا کرنا واجب ہے. یا تو اسے کوئی محرم اپنے ساتھ لے جانے والا ملے, اس کا شوہر لے جانے والا ملے, اس کا بھائی, ابا, چچا, ماموں, کوئی بھی محرم حج کو جا رہا ہے اور وہ اس کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے تیار ہے, تو محرم لے جانے والا ملا, اب عورت پر حج ادا کرنا فرض ہے. اور اس کے پاس ایک حج کے پیسے تو ہیں مگر کوئی محرم ہے ہی نہیں لے جانے والا, تو جب تک کوئی محرم نہیں ملے گا اس پر ادا کرنا فرض نہیں. ایک شکل. دوسری شکل یہ ہے کہ اس عورت کے پاس دو حج کے, دو آدمیوں کے حج کے پیسے آ گئے, اب اس پر حج کرنا فرض ہے. ایک تو خود اور ایک محرم کو اپنے ساتھ لے جائے اس کے حج کا خرچہ دے کر. وہ محرم کا خرچہ یہ عورت دے گی اور یہ خرچہ اسے دے کر اپنے ساتھ لے جائے گی, اب اس پر حج فرض ہے. کیونکہ دو حج کے پیسے آ گئے, ایک اپنے اور ایک محرم کو ساتھ لے جانے کا اور محرم کا خرچہ ہے. جب اتنے پیسے عورت پر آ گئے اب حج کرنا فرض ہے. تو عورت پر یہ حج کی فرضیت ان دو شکلوں میں سے ایک شکل میں آتی ہے کہ یا تو اسے کوئی محرم, ایک محرم حج کو جا رہا ہے اور وہ اسے لے جانے کے لیے خوشی سے تیار ہے تو اب اس پر حج فرض ہے, کرنا حج پر لے جانا فرض ہے. اور اگر کوئی محرم جانے والا ہے ہی نہیں, لے کے جانے والا ہے ہی نہیں, کیوں نہیں ہے؟ سب جارے غریب ہیں, سب محرم غریب ہیں, کوئی لے کے جانے والا ہے ہی نہیں. عورت کے پاس میں دو حج کے پیسے آ گئے, اب اس پر حج کرنا فرض ہے. ایک کو تم جاؤ اور اپنے محرم میں سے کسی کو لے جاؤ تو اس محرم کا پورا خرچہ دینا اس عورت کے ذمے, اب اس پر حج کرنا فرض ہے. ایک عورت کے پاس میں دو آدمیوں کے حج کے پیسے نہیں آئے, ایک ہی آدمی کے حج کے پیسے آئے تو حج تو فرض ہو گیا اور کوئی محرم لے جانے والا نہیں ملا,
کیوں سب محرم غریب ہیں اور یہ خرچہ محرم کو دے نہیں سکتی کیوں اس کے پاس ایک ہی حج کے پیسے ہیں اور کوئی محرم جا نہیں رہا کیوں محرم سب غریب ہیں تو کیا حکم ہے یا کسی عورت کا کوئی محرم ہی نہیں ایک عورت ہے اس کے پاس میں پیسے ہیں دو نہیں دس آدمیوں کے حج کے پیسے ہیں مگر اس کا کوئی محرم ہے ہی نہیں تو کسے لے جائے دیکھو اس کا مسئلہ بہت آسان ہے دو جملے بول کر کسی بڈھے سے شادی کر لو تو محرم بن گئے دو ہی تو جملے بولنے ہیں کسی بڈھے سے شادی کر لے تو محرم بن گئے اور واپس آنے کے بعد نہ رہنا تو طلاق لے لیجیے مہر معاف کر دیجیے بہت آسان راستہ ہے کوئی دشواری نہیں اس لیے یہ سوال کہ ایک عورت کا کوئی محرم ہی نہیں ہے ارے محرم بناتے ہوئے دیر کتنی لگتی ہے پانچ منٹ میں دو چھواروں میں محرم بنتا ہے لا الہ الا اللہ رکھو اس کے گھر میں مفت کا کھانا ملے گا لا الہ الا اللہ تو خیر ایک عورت ہے اس کا کوئی محرم ہی نہیں یا محرم ہے مگر غریب ہیں اور اس کے پاس ایک ہی حج کے پیسے ہیں اور تو جب ایک حج کے پیسے آ گئے تو حج اس پر فرض ہو گیا اب یہ زندگی کے آخر تک یہ انتظار کرے گی کہ کوئی محرم لے جانا ویلے والا ملے تو جائے ساتھ میں یا دوسرے آدمی کے حج کے پیسے ملے تو کسی محرم کو لے جائے اور موت کے قریب تک ایسا کوئی محرم نہیں ملا تو اب اس کو وصیت کرنی پڑے گی کہ میرے مرنے کے بعد میرا حج بدل کروایا جائے میرے ترکے میں سے چنانچہ یہ مرے گی تو اس کے مرنے کے بعد اس کے ورثہ اس کے ترکے میں سے حج بدل کروائیں گے یہ مسئلہ اس کے لیے اس کو حج بدل کی وصیت کرنی پڑے گی حج بدل میں بھی مسئلہ سنو حج بدل وصیت جو بھی ہوتی ہے وہ ون تھرڈ ترکے میں ہوتی ہے دو تہائی ترکہ ورثہ کا ہے اور ون تھرڈ ترکہ جو ہے اسے میت کو وصیت کرنے کا حق ہے اگر تہائی سے زیادہ میں ورثہ وصیت کو جائز رکھیں اور تمام ورثہ عاقل ہوں اور بالغ ہوں کوئی پاگل نہ ہو اور کوئی نابالغ نہ ہو اور وہ اجازت دیں تو پھر تہائی سے زائد میں بھی وصیت نافذ ہو سکتی لیکن اصل مسئلہ جو ہے وہ تہائی ہی کے لیے ہے وصیت اب فرض کرو ایک عورت کے پاس دو ہزار ڈالر تھے اب اس نے مرتے وقت وصیت کی وصیت تو تہائی میں ہوگی تو سات سو ڈالر میں وصیت ہوگی اور بقیہ چودہ سو ڈالر تو ورثہ لے گئے اور سات سو ڈالر میں حج نہیں ہو سکتا تو اب کیا کریں اس نے کہا کہ میرا حج بدل کرواؤ اس کے بعد دو ہزار ڈالر تھے اس پر حج فرض ہو گیا تھا مگر کوئی محرم لے جانے والا نہیں ملا تو مرتے وقت اس نے وصیت کی کہ مجھ پر حج فرض ہے میرا حج بدل کروایا جائے اب وہ رسا چودہ سو ڈالر تو وہ رسا نے تقسیم کر لیے اور سات سو ڈالر جو تہائی بچے اس سے حج ہوتا نہیں تو مسئلہ یہ ہے کہ تہائی مال میں جتنا رقم بچے گی اس سے جہاں سے حج ہوگا وہاں سے کروائیں گے اصل حج بدل کا طریقہ تو یہ ہے کہ جہاں آدمی رہتا وہاں سے حج بدل ہوگا مثلاً کناڈا میں رہتا ہے ایک آدمی اور اس کا حج بدل تو حج بدل کرنے والا کناڈا سے بھیجا جائے گا انڈیا سے نہیں بھیجا جائے گا اور ایک آدمی انڈیا میں رہتا تھا اس کا حج بدل کروانا ہے تو حج بدل کرنے والا کناڈا سے نہیں جائے گا انڈیا سے جائے گا یہ حج بدل کون سا ہے واجب حج بدل کسی پر حج فرض تھا اس کا حج بدل اس کے مسئلے بتا رہا ہوں میں اور اگر نفلی حج بدل کروانا ہو تو وہ تو کہیں سے بھی جا سکتا ہے نفلی حج بدل کرنا ہو تو کہیں سے بھی جا سکتا ہے بہت سے لوگ اپنے ماں باپ کی طرف سے نفلی حج بدل کرتے ہیں وہ تو کہیں سے بھی جا سکتے ہیں لیکن جو کسی مرنے والے پر حج فرض تھا اس حج فرض کا حج بدل کروانا ہے تو جہاں آدمی ہے وہیں سے حج بدل کرنے والا جائے گا لیکن اگر سات سو ہی ڈالر ہیں کناڈا میں تھا کناڈا سے سات سو ڈالر میں حج بدل کے نہیں جا سکتا تو جتنے فاصلے سے سات سو ڈالر میں حج ہو سکے گا اتنے فاصلے سے بھیجیں گے اور اگر فرض کرو دو سو ہی ڈالر تہائی میں بچے تو جدے سے بھیجو ایک آدمی جدے میں تیار کرو جو جدے سے حج بدل کرے وہاں دو سو ہی ڈالر خرچ ہوں گے اور سو ہی ڈالر بچے تو سو ہی ڈالر بچے تو مکہ میں سے آدمی تیار کرو مکہ میں بھی حج بدل کرنے والے ہیں ان کو سو ڈالر دے دو وہیں سے وہ حج بدل کر لیں گے تو جتنی رقم تہائی میں آئی ہے اتنی رقم سے جتنے فاصلے سے حج بدل ہو سکتا اتنے فاصلے سے حج بدل کروایا جائے اور اگر تہائی میں پانچ ڈالر بچے
$5 سے کہیں سے بھی حج بدل، عرفہ میں کوئی رہتا تو وہاں سے بھی نہیں ہو سکتا حج بدل، تو پھر یہ $5 غریبوں کو دے دو، پھر اب حج بدل نہیں کروایا جائے گا. یہ سب مسئلے ہیں سمجھنے کے اور سیکھنے کے، کہ جو جس آدمی عورت پر ایک حج کے پیسے جب آ جائیں گے تو اس پر حج فرض ہو گیا، مگر ادا کرنا ابھی فرض نہیں ہوا. ادا کرنا اس وقت فرض ہوگا جب کوئی وارث، کوئی محرم لے جانے والا ملے، یا اس عورت کے پاس دو آدمیوں کے حج کے پیسے آئے ہیں اور وہ اپنے خرچے پر محرم کو ساتھ لے جائے، اتنے پیسے آ جائیں، اب عورت پر حج کرنا فرض ہے. پھر میں نے بتایا کہ اگر کسی عورت پر حج فرض تھا اور وہ اپنے نہیں کر سکی کیونکہ کوئی محرم لے جانے والا نہیں ملا، تو مرتے وقت اسے وصیت کرنی ہے، وصیت کر کے حج بدل، اس کے ترکے میں سے حج بدل کرانا ضروری ہے. اور یہ ترکے میں سے جو حج بدل کرایا جائے گا، یہ گویا ایسا ہے کہ اس مرنے والے نے زندگی میں گویا حج بدل کی، اپنا حج کیا، خود اپنا حج جیسا زندگی میں کرتا ایسا ہی سمجھو. اور اگر تہائی ترکہ کم پڑ جائے تو جتنے فاصلے سے اس رقم سے حج ہو سکتا اتنے فاصلے سے کروائیں گے، اور اتنا کم ہو جائے کہ کہیں سے مکہ سے بھی حج بدل نہیں ہو سکتا، تو پھر وہ تہائی ترکہ جو غریبوں کو دے دیں گے. اور اگر وہ 700 تہائی میں $700 بچے تھے اور وہ 1400 جو ہیں وہ سب ورثہ عاقل بالغ ہیں اور وہ کہیں کہ ہم ترکہ نہیں لیتے، چلو 2000 سے حج بدل کروا دو، 2000 سے حج بدل ہو جائے. تو یہ سب اس کے مسائل ہیں. اور اس کی مثال ایسی ہی ہے کہ ایک آدمی کے پاس میں زکات کا نصاب آیا، آج فلاں مہینے کی فلاں تاریخ کو، جس دن سے وہ صاحب نصاب بنا اس پر زکات واجب ہو گئی، زکات واجب ہو گئی، مگر زکات ادا کرنا ابھی فرض نہیں. زکات ادا کرنا کب فرض ہوگا؟ جب یہ نصاب اس کے پاس سال بھر رہے اور ایک سال کمپلیٹ نصاب پر گزر جائے، اب زکات ادا کرنا فرض ہے. کہ زکات میں بھی دو وجوب الگ ہیں، ایک نفس وجوب، ایک وجوب ادا. نفس وجوب آتا ہے نصاب کا مالک بنتے ہی، اور وجوب ادا آتا ہے سال پورا ہونے کے بعد. یہ جیسے دو وجوب الگ الگ ہیں، ایسے ہی عورت کے حق میں دو وجوب الگ الگ ہیں، ایک حج کا وجوب اور ایک حج کے ادا کرنے کا وجوب. اس کے بعد یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ کیا بات ہے کہ جو عبادت بدنی ہے وہ تو خود کرنی ضروری ہے، دوسرے سے نہیں کروا سکتے، اور عبادت مالی ہے زکات، وہ خود بھی زکات ہم دے سکتے ہیں، دوسرے سے بھی دلوا سکتے ہیں، ہم دے سکتے ہیں پھر بھی دوسرے سے دلوا سکتے ہیں. ایک عورت ہے، اس کا پیسے ہیں، اس پر زکات فرض ہے اور اس کے پیسوں سے وہ زکات دے سکتی ہے، پھر بھی وہ شوہر سے کہے کہ میاں جی میں آپ کے لیے ناشتہ پکاتی ہوں، آپ میرا زکات دے دیجیے. اب کہاں جائے، نہیں دے گا، نہیں دے گا تو کل ناشتہ نہیں ملے گا. تفریح کی بات ہے، میاں نے دے دیا، بےچارا خرچ کرتا ہے، چلو یہ بھی صحیح. پیسوں میں تو اس کی نوبت کم آتی ہے، پیسے تو عورتوں کے پاس ہے تو عورتیں اپنی زکات خود ہی دیتی ہیں، لیکن اس صورت میں جب عورتوں کے پاس زیور ہو اور پیسہ نہ ہو، اب بڑی پریشانی عورتوں کے لیے ہو جاتی ہے، کیونکہ زیور تو ان سے دیا جا ہی نہیں سکتا، ان کے بس میں ہی نہیں ہے کہ اپنے زیور میں سے کوئی حصہ دے دیں. اور زیور میں زکات واجب ہے اور پیسہ ہے نہیں، تو زیور میں زکات واجب ہے، زکات دینے کے لیے پیسہ ہے نہیں، اور زکات نے زیور ہی کا کچھ حصہ دے دیا، یہ ان کے بس میں نہیں. ایسے موقع پر انہیں شوہر کا سہارا لینا پڑتا ہے، یا نئی لڑکیاں ہوتی ہیں تو باپ کا سہارا لیتی، نئی لڑکیاں ہوتی اپنے ابا سے کہ ابا ہماری زکات ادا کر دو، ابا کرتے. بیوی ہوتی شوہر کا سہارا لیتی، شوہر کرتا ہے، تو یہ ادا کرنا درست ہے، حالانکہ اس کے پاس استطاعت ہے، وہ چاہے تو زکات ہی اور میں سے کوئی زیور دے کر زکات دے سکتی ہے، لیکن پھر بھی دوسرا زکات ادا کر سکتا ہے. اور نماز کسی حال میں نہیں پڑھ سکتے، یہ کیا بات ہے، دونوں میں کیا فرق کیوں؟ یہ فرق اس لیے ہے کہ عبادت بدنی میں بدن کو یوز کرنا ہے، اور میری نماز انہوں نے پڑھ لی، میرے بھائی نے پڑھ لی، میرے ابا نے پڑھ لی، میرے بیٹے نے پڑھ لی، تو جس نے نماز پڑھی اس کا بدن یوز ہوا، میرا بدن تو یوز ہوا ہی نہیں. اس لیے عبادت بدنی میں دوسرا خلیفہ اور ڈپیوٹی نہیں بن سکتا. اور عبادت مالی میں غریب تک پیسہ پہنچنا مقصود ہے، غریب تک ہیلپ پہنچنی اور پیسہ پہنچنا مقصود ہے.
और वो पैसा मैं दूंगा तो पहुंच जाएगा, मेरी बीवी देगी तो पहुंच जाएगा, मैं दूंगा तो पहुंच जाएगा, मेरा बेटा देगा तो पहुंच जाएगा। गरीब पर जो हेल्प पहुंचनी है वो बहरहाल पहुंचनी है। इसलिए जकात और सदके फितर मैं खुद भी दे सकता हूं और मेरी तरफ से मेरा भाई, मेरा बेटा, मेरी बीवी ये भी दे सकते हैं। मगर मेरी इबादत करने के लिए कम से कम मेरा आर्डर चाहिए, मेरी इजाजत चाहिए या मेरा इल्म चाहिए। और अगर मैंने आर्डर भी नहीं किया, मैंने इजाजत भी नहीं दी, मेरे इल्म में भी नहीं है और उसने मेरी तरफ से जकात अदा कर दी या कुर्बानी कर दी, वो कुर्बानी नहीं हुई, वो जकात अदा नहीं हुई, वो कुर्बानी नहीं हुई, मेरी कुर्बानी दूसरे ने कर दी। मैंने न उसे हुक्म दिया है, न मैंने उसे इजाजत दी है, न मुझे इल्म है कि मेरी कुर्बानी वो कर रहा है। तीनों बातें नहीं है और उसने कुर्बानी कर दी, वो कुर्बानी अदा मेरी नहीं हुई। जकात मेरी दे दी, मेरी जकात अदा नहीं हुई। मेरा सदका फितर दे दिया, मेरा सदका फितर अदा नहीं हुआ। ला इलाहा इल्लल्लाहु अलियुल करीम। तो असल मसला तो मैं बात कहीं से कहीं निकल गई दूसरी तरफ। असल बात से मैं ये अर्ज कर रहा था, समझा रहा था कि आयत करीमा में जो खैरात करने वाले मर्द और खैरात करने वाली औरतें हैं तो वो जकात से लेकर कोई भी खैरात हो सब आयत करीमा में शामिल है। और जकात को भी इसमें शामिल है, सदके फितर भी इसमें शामिल है। और इन दोनों के अलावा जो नफली खर्च करता है आदमी, नफली खर्च जो करता है, एक तो आदमी करता है गरीबों पर, नफली खर्च एक तो क्या करता है गरीबों पर, ये तो सदका नाफिला कहलाता है, सदका नाफिला। और एक नफली खर्च करता है आदमी अल्लाह के रास्ते में। अल्लाह के रास्ते में किसे कहते हैं? अल्लाह के रास्ते में कहते हैं मिल्लते इस्लामिया के काज के लिए, मिल्लत के मफाद के लिए, मिल्लत के मफाद के लिए जो खर्च किया जाता है वो राह है खुदा में। मसलन मस्जिदें बन रही हैं, मस्जिद में आदमी शेयरिंग करता है, हिस्सेदारी करता है, ये राह खुदा में है। क्यों? मस्जिद ये मिल्लत का काम है, किसी आदमी का काम नहीं, किसी गरीब का काम नहीं, ये मिल्लत का काम, पूरी मिल्लत का काम है। लिहाजा मस्जिद में खर्च करना ये राह खुदा में खर्च करना। जिहाद हो रहा है और जिहाद में गवर्नमेंट लोगों से चंदा मांगती है कि हमारे पास में हथियार नहीं है, हमारे पास में सामान नहीं है, लोग चंदा दें ताकि हम हथियार ला करके फौजियों को सप्लाई करें और मशीन गन वगैरह लाकर सप्लाई करें। अब लोग चंदा देते हैं ताकि जिहाद में वो रकम इस्तेमाल हो, ये राह खुदा में है। इसलिए कि जिहाद जो हो रहा है वो मिल्लत के मफाद के लिए हो रहा है। एक मदरसा कायम किया जा रहा है, उसमें लोग खर्च कर रहे हैं, चंदा दे रहे हैं ताकि मदरसा बने, ये राह खुदा में है। क्यों? मदरसा ये किसी गरीबों के लिए नहीं है या किसी शख्सी फायदे के लिए नहीं, ये मिल्लत के बेनिफिट में है। ये चंद मिसालें हैं, इन मिसालों से आप अपने जहन में समझें कि हर वो काम जो मिल्लत के मफाद के लिए किया जा रहा है उस काम में खर्च करना ये राह खुदा में खर्च करना है। ये जो राह खुदा में खर्च करना है तो सदके से लेकर जकात से लेकर राह खुदा तक खर्च करना ये सब इन्नल मुसद्दिकीन वल मुसद्दिकात में है। खैरात करने वाले मर्द और खैरात करने वाली औरतें इसमें सब आ गया, यानी खैर के कामों में, भलाई के कामों में खर्च करने वाले मर्द और खर्च करने वाली औरतें। वो अकरबुल्लाह कर्दन हसनन, और कर्ज दिया उन्होंने अल्लाह को शानदार कर्ज। कर्ज हसना की तारीफ, कर्ज हसना तो उर्दू में और गुजराती में भी हम इस्तेमाल करते हैं। कर्ज हसना लफ्ज सुना है? नहीं सुना। कर्ज हसना क्या है? कि आप किसी को कर्ज दें और कोई इंटरेस्ट न लें उससे, नफा न लें आप उससे। लफ्ज इंटरेस्ट के माने नफा, आप कर्ज दें और उससे कोई नफा न लें, क्योंकि जो आप इंटरेस्ट लेंगे नफा लेंगे, वो नफा नहीं है, वो सूद है। तो आप उससे कोई इंटरेस्ट और कोई नफा न लें। क्यों कर्ज दें? अल्लाह से सवाब लेने के लिए कर्ज दें। और फिर कर्ज लेने के बाद, कर्ज देने के बाद भले अंदाज से उसे वापस लें,
اس طریقے پر اس سے واپس نہ لیں کہ وہ پریشان ہو جائے, واپسی میں وہ پریشان ہو جائے. یہ قرض حسن ہے. حسن تن کے معنی شاندار قرض, شاندار قرض. یہ کہ قرض دیا کوئی انٹرسٹ نہیں لیا, جتنے $1000 دیا ہزار ہی واپس کیجیے, اور واپس لینے میں بھی کوئی پریشانی نہیں, سہولت کے ساتھ جیسی گنجائش ہے گنجائش سے سارے ایک ساتھ دیے تو لے لیے, 100-100 کر کے دیے تو لے لیے, سال بھر کا وعدہ کیا تھا 1.5 سال میں دیے تو لے لیے, ورنہ کچھ زیادہ اسے پریشانی میں نہیں ڈالا. تو یہ قرض حسنا ہے. اور کیوں دیا ہے؟ اللہ سے ثواب لینے کے لیے دیا ہے. یہ قرض حسنا ہے. یہاں ایک بات یاد رکھنی چاہیے, آج کل ہم مسلمانوں کا حال ٹھیک نہیں رہا, آج کل ہم مسلمانوں کا حال ٹھیک نہیں رہا. کوئی مسلمان کسی کو قرض دے, قرض حسنا دینے کے لیے تیار نہیں. گھر میں پیسے رکھے ہیں, ایک آدمی آیا کہ مجھے $1000 چاہیے پلیز, اس نے کہا پلیٹ, پلیز کی جواب میں پلیٹ نہیں ہے میرے پاس, اور نہیں ہے میرے پاس یعنی جیب میں نہیں ہے, وہ جو بکس میں ہے وہ دور ہے, اور جو کارپیٹ کے نیچے ہیں وہ دور ہیں, وہ بلیک کے کارپیٹ کے نیچے گھستے ہیں, وہ تو دور ہیں, میرے پاس نہیں ہے. میرے پاس نہیں, جھوٹ نہیں بول رہا, میرے پاس یعنی میرے جیب میں نہیں. یہ ہلا کرتا ہے کہ میرے پاس تو ہے نہیں. کیوں؟ وہ جانتا ہے کہ اس کو پیسے دینے کا مطلب اسے لڑائی بولنا ہے, اسے پیسے دینے کا مطلب اسے لڑائی بولنا ہے. دیں گے یہ واپس کرے گا نہیں, اور اتنا پریشان کرے گا, اتنا پریشان کرے گا کہ آگے اسے لڑائی ہو گئی. تو اس سے بہتر یہی ہے کہ توریہ کر دو کہ میرے پاس تو گنجائش نہیں, میرے پاس تو ہے نہیں. آج سب مسلمان یہی صورتحال اختیار کرتے ہیں. کیوں اختیار کرتے ہیں؟ لینے والے نادہند ہو گئے ہیں, اور انہوں نے قرض حسنا کی تعریف بدل دی, ڈیفینیشن بدل دی. کہا انہوں نے قرض حسنا ہے کہ دوسرے سے قرض لے لو اور جب مانگنے کا آئے تو ہنس دو. پوری قرض حسنا کی ڈیفینیشن ہی بدل دی. جب قرض لینے کے لیے جاؤ تو منہ لٹکا کر, منت کر کے, سماج کر کے, پیر پکڑ کر کے لے لو قرض, اور وعدہ کر لو سال بھر کا, اور جب وعدہ پک جائے اور لینے کے لیے آئے تو ہنس دو, جب بھی آئے تو ہنس دو. یہ قرض حسنا ہے. اب قرض حسنا کی ساری ڈیفینیشن ہی بدل دی, اور یہی لوگ کرتے ہیں کہ ہم نے سال بھر کا وعدہ کیا ہے, اور سال بھر کے وعدے کے بعد میں سال بھر کا وعدہ پورا ہو گیا, اب وہ آ کر مانگتا ہے تو میرے پیسے دو, کہتے ہیں اے, کیا اے کیا مطلب ہے؟ اس لیے لوگ قرض نہیں دیتے. ورنہ اگر کوئی کسی سے قرض مانگے اور جس وقت اس نے وعدہ پورا کیا ہے اگر ٹھیک وعدے پر دے, بلکہ ایک دن پہلے دے دے, تو آدھی رات کو آدمی آئے گا, اپنی ضرورت پیچھے رکھے گا, بھائی کو پہلے دے گا. مسلمان بھائی کو پہلے دے گا. مسلمان اتنا گیا گزرا نہیں ہے, مگر لینے کے لچھن چاہیے. لینے والے تو بہت ہیں, لینے کے لچھن چاہیے. میں آپ کو قصہ سناؤں اپنا. میرے محلے میں ایک بہت ہی غریب آدمی بیچارہ رہتا تھا, انتقال ہو گیا, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے. وہ موقع موقع سے میرے پاس قرض لینے آیا کرتا تھا, کبھی 500 روپے لے گیا, کبھی 1000 روپے لے گیا, اور وہ کچھ دھاگے واگے لا کر چوٹیاں عورتوں کی بناتا تھا, میلوں میں بیچتا تھا, تو مال لاتا تھا, پیسے لے جاتا تھا, اور مال لاتا تھا اور بیچتا تھا, اور پھر کچھ نفع گھر میں استعمال کرتا, میرے پیسے دے جاتا تھا. میرا خیال 50 مرتبہ وہ پیسے مجھ سے لے گیا, لیکن اگر اس نے وعدہ کیا کہ میں جمعہ کے دن پیسے دوں گا تو سنیچر کبھی نہیں آنے دی. اس نے کبھی سنیچر نہیں آنے دی. جمعہ کے دن اس نے کہا کہ جمعہ رات کو لا کے میرے پیسے دے دیتا تھا. ایک دو مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ مقررہ وعدے پر وہ نہیں دے سکا, تو جمعہ کے سے پہلے جمعرات کو میرے پاس آیا اور یہ کہا کہ میں جمعہ کو پیسے نہیں دے سکوں گا, پیر تک کی مہلت دے دو. میں نے کہا چل منگل کو دے دی. اور ایسا بھی ہوا ہے, وہ میرے گھر آیا کہ مجھے 1000 روپے چاہیے اور میرے گھر میں پیسہ ایک نہیں ہے, تو میں نے دوسرے کے یہاں سے قرض لا کر اسے دیے. لے بھی اپنی ضرورت پوری کر, غریب آدمی ہے وہ, تو بےچارا اسی طریقے پہ اپنا گھر چلا رہا ہے, تو میں نے دوسرے سے قرض لا کر اسے قرض دیے. خیر اس کا انتقال ہو گیا, اب اس کا ایک ہی لڑکا ہے, وہ لڑکا بھی یہی کام کرتا ہے, وہ بھی ایسا ہی غریب ہے. وہ لڑکا بھی آیا میرے پاس لینے کے لیے, 500 روپے لے گیا, اور اس نے وعدہ کیا کہ میں 15 دن میں دوں گا. 7 مہینے تک نہیں واپس کیا,
کئی مرتبہ میں نے تو نہیں مانگا مگر میرے بچوں کے ذریعے سے میں نے اسے کہلوایا، نہیں دیے اس نے واپس، کہنا ہی چھوڑ دیا. پھر 7 مہینے کے بعد دے گیا ہوا کر، لیکن پھر اس کی ہمت نہیں ہوئی میرے پاس آنے، اور آئے گا تو میں یہ کہوں گا کہ بھیا میرے پاس گنجائش نہیں. یہی کہوں گا میں اس سے کہ بھیا میرے پاس گنجائش نہیں. دیکھو اس کے باپ کے ساتھ میرا برتاؤ اور تھا، اس کے ساتھ برتاؤ دوسرا کروں گا. کیوں کروں گا؟ دونوں کے لچھن الگ الگ تھے. تو یہ قصہ میں نے اس لیے سنایا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ لوگ کہتے ہیں آج کل قرض حسنہ کوئی دینے والا نہیں ہے اس لیے ہمیں بینک سے لون لینا پڑتا ہے. آج کل لوگ یہ بات کہتے ہیں، یہ بات ایسا ہی نہیں ہے. قرض حسنہ دینے والے آج بھی ہیں، اور آج حاتم طائی کو بھی پیچھے چھوڑ دے ایسے مسلمان ہیں. لیکن لینے کے لچھن چاہیے، لینے کے آدمی کے پاس نہیں، لینے کی حیثیت چاہیے. لو وعدہ کرو، اور وعدے سے 2 دن پہلے اس کی رقم اسے پہنچنی چاہیے. اگر تمہارے پاس نہ ہو آسمان کے تارے توڑو، مگر مقرر مقررہ تاریخ پر لا کر دو، دیکھو پھر تمہیں قرض حسنہ کیسے نہیں ملتا. ایک آدمی کو بزنس کرنی، ضرورت مند نہیں، غریب نہیں، غریب نہیں ہے، ضرورت مند نہیں، اسے بزنس کرنی. اب بزنس کے لیے آدمی سے کہتا ہے کہ مجھے 50,000 روپے 50,000 ڈالر دے دو، مجھے بزنس کرنی ہے. یہ تو ہو سکتا کوئی دے کوئی نہ دے. کیوں وہ بزنس کرنے کے لیے تمہیں کیوں دے گا؟ وہ 50,000 کے اپنی بزنس نہیں کرے گا. میں اس کی بات نہیں کر رہا، بزنس کے لیے قرض لینا اس کی بات نہیں کر رہا. میں غریب کی ہیلپ کا جو قرض حسنہ اس کی بات کر رہا ہوں، کہ اگر سوسائٹی میں کوئی غریب ہے، کوئی مادہ نادار ہے، کوئی پریشان ہے، تو اسے مسلمان قرض حسنہ نہ دیں، ممکن نہیں انہیں نہ دیں. اگر اسے نہ لینے کی حیثیت صلاحیت ہے اور وہ وعدے کے مطابق واپس کر سکتا ہے، ہر مسلمان غریب کی مدد کرنے کے لیے تیار ہے. تو یہ قرض حسنہ تھا. شریعت کی اصطلاح میں، شریعت کی اصطلاح میں 2 چیزیں الگ الگ ہیں. ایک تو جو زکات صدقہ فطر اور صدقہ نافلہ جو آدمی کہتا ہے دیتا ہے، اس کو تو شریعت کی اصطلاح میں صدقہ کہتے ہیں. اور ملت کی بہبودی کے لیے جو اللہ کے راستے میں آدمی خرچ کرتا ہے، اسے قرآن کی اصطلاح میں اللہ کو قرض حسنہ دینا کہتے ہیں. اس کو اللہ کو قرض حسنہ دینا چاہتے ہیں، جہاد میں، قتال میں، مدرسوں میں، مسجدوں میں، ملت کے کسی بھی کام میں جو خرچ کیا جائے گا، اس خرچ کرنے کو قرآن نے جگہ جگہ پر کہا ہے کہ یہ تم اللہ کو قرض حسنہ دے رہے ہو. وہ جو صدقہ دیا ہے اس صدقے کا اجر ملے گا، اس صدقے کا اجر ملے گا اور آخرت میں ملے گا. دنیا میں اس کی کچھ برکتیں پہنچ سکتی ہیں، پہنچ بھی سکتی ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے. اور یہ جو قرض حسنہ دیا ہے، وہ قرض حسنہ تو دنیا ہی میں ریٹرن ہونا ہے، یہ قرض حسنہ دنیا ہی میں واپس ہوگا. اور قرض حسنہ تو اس میں انٹرسٹ نہیں ہوتا ہے، برکت نہیں ملتا ہے، سیم واپس لوٹتا ہے. لیکن اللہ کو جو قرض حسنہ دیا ہے وہ سیم واپس نہیں ہوگا، وہ بڑھ کر واپس ہوگا، اور سوایا ڈیوڑا ہو کر نہیں، کئی گنا بڑھ کر واپس لوٹے گا. یہ تو انٹرسٹ ہو گیا. اللہ میاں نے انٹرسٹ حرام کیا، پھر اللہ میاں نے انٹرسٹ کیوں دیا؟ تو سنو، پہلے کسی موقع پر میں نے مسئلہ بتایا تھا کہ آقا اور غلام کے درمیان میں انٹرسٹ نہیں پایا جاتا. ایک حدیث سنائی تھی، یاد ہے کبھی؟ کہ آقا اور غلام کے درمیان میں جو معاملات ہوتے ہیں، حدیث میں یہ ہے کہ لا ربا بین العبد وسیدہ، غلام اور اس کے آقا کے درمیان میں انٹرسٹ نہیں ہوتا ہے. یہ ایک آقا ہے، اس کا ایک غلام ہے، وہ غلام دکان کر رہا ہے. اب آقا اس سے کوئی خریدتا ہے یا وہ آقا سے خریدتا ہے اور ایک دوسرے کو انٹرسٹ دیتے ہیں؟ حدیث نے یہ فرمایا کہ یہ انٹرسٹ نہیں ہے، اس لیے کہ آقا کے پاس جو ہے وہ بھی آقا کا ہے، غلام کے پاس جو ہے وہ بھی آقا کا ہے، بلکہ غلام ہی آقا کا ہے. لہذا حدیث شریف میں یہ جملہ ہے کہ لا ربا بین العبد وسیدہ، آقا اور اس کے غلام کے درمیان میں انٹرسٹ نہیں ہے. میرے بھائیو، یہ آقا اور غلام یہ تو 2 انسان ہیں، ان میں تو پھر بھی الگ الگ ہیں، اور اللہ اور بندے یہ تو اس سے زیادہ آقا اور غلام ہیں. اللہ ہمارے آقا ہیں، خالق و مالک ہیں، وہ ہماری ہر چیز کے وہی مالک ہیں. ہمارے مال کے بھی وہی مالک ہیں، ہماری جان کے بھی وہی مالک ہیں، وہ ہمارے ہر چیز کے مالک ہیں. تو اگر وہ ہم سے لیے ہوئے قرض کا ہمیں انٹرسٹ کئی گنا دیتے ہیں، تو انٹرسٹ ہے ہی نہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ جو ہم سے قرض حسنہ لیں گے، اس قرض حسنہ کو ریٹرن کریں گے کئی گنا بڑھا کر کے، اور وہ ریٹرن اسی دنیا میں ہوگا.
اور آخرت کا ثواب، آخرت کا ثواب الگ رہا وہ تو ملے گا ہی، آخرت کا ثواب تو الگ رہا وہ تو ملے گا ہی، اور دنیا میں ہی اس کو لوٹ کر آئے گا. تو مسئلہ یہ ہوا کہ زکات، صدقہ فطر، نفلی صدقات، یہ جو خیراتیں آپ نے کی ہیں، اس کا ریٹرن دنیا میں ملنا ضروری نہیں ہے، اس کا ریٹرن آخرت میں ملے گا، اجر اور بدلہ آخرت میں ملے گا. دنیا میں اس کی برکتیں، اس کی برکتیں دنیا میں مل سکتی ہیں، مگر ہر ایک کو ملنی ضروری نہیں ہے. جس کو اللہ چاہیں گے برکتیں دیں گے. اور تجربہ یہ ہے، تجربہ یہ ہے کہ یہ جو زکات، صدقہ فطر اور یہ عقیقہ، زکات، صدقہ فطر، عقیقہ، صدقہ نافلہ، اس کی برکتیں تقریباً ہر شخص کو دنیا میں ملتی ہیں. لیکن کسی کو نہ ملے اس کا کوئی وعدہ نہیں. برکتیں اللہ تعالیٰ جس کو پہنچیں گے، اس کو پہنچانا چاہیں گے اسے پہنچیں گے، پہنچیں گی. دیکھو ایک سوال کو حل کرو، مجھے ایسا آدمی دنیا میں سے ڈھونڈ کر کے لا کر کے ایک بتاؤ جو اپنے مال کی زکاتیں نکالنے کی وجہ سے، صدقہ فطر نکالنے کی وجہ سے، نفلی خیراتیں کرنے کی وجہ سے، خوب اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی وجہ سے غریب ہو گئے اور قلاش ہو گئے اور بھوکا مرنے لگ گئے. دنیا میں سے ایک ڈھونڈ کر کے مثال لو، انشاءاللہ تمہیں ایک مثال نہیں ملے گی کہ اللہ کے راستے میں غریبوں پر خرچ کر کے کوئی قلاش ہو گیا، غریب ہو گیا. آپ کو ہر جگہ یہی ملے گا کہ جو جتنا زکات، صدقہ فطر، نفلی خیرات جتنا زیادہ کرو گے اللہ اتنی زیادہ ہی برکت دیں. اور آپ کہیں تو میں، آپ گنتے گنتے تھک جائیں اتنی مثالیں بتانے کے لیے تیار ہوں کہ ایک آدمی کے پاس اتنا بیلنس ہے کہ وہ بلینر اور ملینر ہے، اور صورتحال یہ ہوگی کہ روٹی روٹی کو کلاش ہو گیا، روٹی نہیں مل رہی ہے، آخر میں یہ حال ہو گیا، اس کا مال کہاں گیا اللہ جانے کہاں گیا، ختم ہوا اس کا مال. بلکہ ہوا اور وہ ایک قطرہ اپنے مال میں سے فائدہ نہیں اٹھا سکا پہنی کر. ایسی ہزاروں مثالیں آپ کو ملیں گی. لیکن اللہ کے راستے میں خرچ کر کے کوئی کبھی غریب نہیں ہوا ہے. خیرات کرنے والے مرد اور خیرات کرنے والی عورتیں، یہ تو وہی ہے زکات، صدقہ فطر، صدقہ نافلہ، یہ جو خیرات کرنے والے مرد ہیں اور خیرات کرنے والی عورتیں ہیں. وَأَقْرَضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کو قرض حسنہ دیا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ملت کے کاموں میں خرچ کیا ہے. لَهُمْ أَجْرُهُمْ لَهُمْ يضاعف لهم، دو چند کیا جائے گا ان کے لیے، یہ جنہوں نے اللہ کو قرض حسنہ دیا ہے ان کے لیے دو چند کیا جائے گا. يضاعف لهم ولهم اجر کریم، اور ان کے لیے معزز بدلہ ہے، ثواب ہے. یعنی آخرت میں بھی ثواب ان کو ملے گا اور دنیا میں بھی انہیں بڑھا کر دیا جائے گا. اس کے بعد دوسرا مضمون ہے، ان الذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون والشہداء عند ربهم. فرمایا کہ جن لوگوں کے اندر دو باتیں ہیں، اللہ پر اور اللہ کے تمام رسولوں پر ایمان ہے. کون سا ایمان؟ ایمان کامل، پکا ایمان. پکا ایمان کسے کہتے ہیں؟ پکا ایمان اسے کہتے ہیں کہ اللہ پر ایمان ہے تو اللہ کے ہر حکم کے سامنے سر تسلیم خم ہے. اور یہ کہ اللہ پر ایمان بھی ہے اور اللہ کے احکام پہنچتے ہیں، جتنا جی چاہتا عمل کرتا ہے، جب جی نہیں چاہتا نہیں عمل کرتا. یہ کچا ایمان ہے، یہ پکا ایمان نہیں، یہ کچا ایمان ہے. پکا ایمان ہے کہ اللہ پر ایمان ہے تو اللہ کے ہر حکم کے اوپر عمل کرنے کے لیے تیار ہے. اللہ کے رسولوں پر ایمان ہے، اور تمام رسولوں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہے. یہ ایمان پکا چاہیے. ایمان پکا کیا ہے؟ کہ ان رسولوں نے جو احکام دیے ہیں، جو سیرت اور لائف اپنی امت کے سامنے پیش کی ہے، ہر مومن
اپنی سیرت اور اپنی لائف اپنے نبیوں کے مطابق بنائے، ان کے ہر حکم کی تعمیل کرے. میں مثال دوں ایک، اگر آپ حضرات برا نہ مانے تو، آج ان بعض بھائیوں سے جو داڑھی نہیں رکھتے ان سے اگر ہم پوچھتے ہیں کہ بھئی دیکھو تمہارے جو آقا ہیں اور تمہارے جو محبوب ہیں، جو اللہ کے بھی محبوب ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ان کی شکل جیسی تھی، ان کی جیسی شکل بناؤ، تو کیا کہتے ہیں؟ ویسا داڑھی رکھنا کوئی ضروری ہے؟ داڑھی رکھے بغیر آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا. آج یہ کھٹ سے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ کیا داڑھی رکھنا ویسا ضروری ہے؟ داڑھی رکھے بغیر مسلمان نہیں ہو سکتا. یہ سوال ایمان کے کچے ہونے کی دلیل ہے. میں پکے ایمان والے کی دلیل پیش کروں، یہ آپ کے پاس یو ایس رہا امریکہ، وہاں کے طالب علم کا قصہ ہے اور مولانا مودودی نے اپنی کتاب رسائل و مسائل میں لکھا ہے وہ قصہ، کہ امریکہ میں ایک یونیورسٹی میں ایک گورا مسلمان ہو گیا، اسے اللہ نے توفیق عطا فرمائی اور اس نے اسلام قبول کر لیا. کیوں؟ اس کی جو کمپنی تھی وہ مسلمان لڑکوں کی تھی، اور مسلمان لڑکوں کے ساتھ کمپنی کی وجہ سے اس پر اسلام کی تعلیمات روشن ہوئی، اور اسلام کی تعلیمات کو اس نے تعارف ہوا اور اس کی سمجھ میں آئی اور اس نے اسلام قبول کر لی. اسلام قبول کرتے ہی اس نے داڑھی اپنی چھوڑ دی، داڑھی کو ہاتھ لگا نہیں لگایا اس نے، داڑھی چھوڑ دی، اس نے داڑھی بڑھنے لگی اس نے. تو اس کے ان دوستوں نے، جن دوستوں نے اسے مسلمان کیا تھا، جن دوستوں نے اس پر محنتیں کر کے اسے اسلام میں داخل کیا تھا، ان دوستوں نے اس سے یہ کہا کہ بھئی یہ تم نے داڑھی کیوں بڑھا لی؟ اسلام میں داڑھی کوئی ضروری نہیں ہے، داڑھی کے بغیر بھی مسلمان ہوتا ہے. کیوں؟ ان دوستوں کی داڑھی نہیں تھی، وہ جو مسلمان دوست تھے ان کی داڑھی نہیں تھی. تو انہوں نے اس نو مسلم کو سمجھایا کہ بھئی یہ داڑھی بڑھانے کی کیا ضرورت ہے، اسلام میں داڑھی کوئی ضروری نہیں ہے، بغیر داڑھی کے بھی مسلمان ہوتا ہے. دیکھو یہ سب بیٹھے ہو اللہ کے فضل سے مسلمان ہیں، کوئی میں اسے غیر مسلم نہیں ہے. تو کوئی داڑھی سے مسلمان ہو، کوئی ضروری نہیں کہ داڑھی ہو جب بھی مسلمان ہو، بغیر داڑھی کے بھی مسلمان ہوتا ہے. اور یہ امریکہ ہے، یہاں ہر آدمی داڑھی کا مذاق اڑائے گا، تم نے یہ کیا حماقت کر لی کہ داڑھی چھوڑ دی. یہ قصہ یو ایس کا ہے، ایک یونیورسٹی کا ہے، اور یہ قصہ مودودی صاحب نے ان کی ایک کتاب ہے رسائل و مسائل، اس میں یہ قصہ لکھا ہے، اور اس میں سے یہ قصہ میری ایک کتاب ہے داڑھی اور انبیاء کی سنتیں، وہ قصہ میں نے وہاں نقل کیا ہے. تو اس نو مسلم نے کیا حکم جواب دیا وہ مجھے سنانا ہے. اس نو مسلم، اچھا انہوں نے یہ کہا کہ داڑھی کوئی ضروری نہیں، داڑھی صرف سنت ہے. یہ ایک عام غلط خیال چلا ہوا ہے کہ داڑھی رکھنا سنت ہے، تو وہ غلط خیال ان بےچارے بچوں کے اندر بھی تھا. انہوں نے اس نو مسلم کو کہا کہ داڑھی تو سنت ہے، ضروری نہیں ہے اسلام میں. تو اس نو مسلم نے کیا جواب دیا؟ نو مسلم نے جواب دیا کہ دیکھو بھائی، اسلام میں داڑھی فرض ہے، واجب ہے، سنت ہے، مستحب ہے، میں نہیں جانتا، یہ بتاؤ اسلام میں داڑھی ہے یا نہیں. انہوں نے کہا ہے، یہ انہوں نے مانا کہ اسلام میں داڑھی ہے. انہوں نے کہا ہے نا، کہاں ہے؟ بس اس نے کہا، پھر آگے میں نہیں جاننا چاہتا کہ فرض ہے یا واجب ہے یا سنت ہے یا مستحب ہے، یہ نہیں جاننا چاہتا یہ. اور کہا سنو، فوج کی ایک پلٹن ہوتی ہے، اس فوج کا کمانڈر ہوتا ہے، کمانڈر یہ حکم دے کہ یہ کام کرو، تو فوجی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اپنے کمانڈر سے پوچھے کہ جناب عالی، آپ کا یہ حکم فرض کے درجے میں ہے یا واجب کے درجے میں ہے یا مستحب کے درجے میں ہے یا مباح کے درجے میں ہے. یہ فوجی کو یہ پوچھنے کا حق ہی نہیں پہنچتا اپنے کمانڈر سے. جب اس کے کمانڈر نے کہا کہ یہ کام کرو، تو ہر فوجی کا یہ حکم ہے کہ اسے پورا کرے. تو یہ بتاؤ اسلام میں داڑھی ہے یا نہیں؟ ہمارے جو کمانڈر ان چیف ہیں اسلام کے، آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ان کی داڑھی تھی یا نہیں تھی؟ اور انہوں نے امت کو داڑھی رکھنے کا حکم دیا ہے یا نہیں؟ تو ان نوجوانوں نے کہا کہ نہیں، حضور کی داڑھی تھی اور انہوں نے امت کو بھی حکم دیا ہے. انہوں نے کہا جب ہمارے کمانڈر ان چیف نے حکم دیا، تو اب ہمیں یہ کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم یہ پوچھیں کہ واجب ہے یا فرض ہے یا یہ ہے یا یہ ہے یا یہ ہے. ہماری ڈیوٹی اور ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جو کمانڈر ان چیف کا حکم ہے اس کی تعمیل کرنا. کامیاب فوجی وہی ہے، اطاعت شعار فوجی وہی ہے، حقیقی معنی میں صحیح فوجی وہی ہے کہ جو اپنے کمانڈر کی ہر بات مانے. پرانے زمانے کا قصہ ہے، جب ہٹلر کی لڑائی ہو رہی تھی، ایک طرف ہٹلر تھا، ایک طرف اتحادی تھے،
تو ایک مرتبہ اتحادی فوج کے بڑے بڑے جنرل گرفتار ہوئے, وہ گرفتار ہو کر کے ہٹلر کے پاس لائے گئے. تو بڑے لوگ بڑے لوگوں کے ساتھ قیدیوں جیسا معاملہ نہیں کرتے ہیں, بڑائی کا معاملہ کرتے ہیں. تو ہٹلر کے ساتھ انہوں نے باتیں کی تو ان دشمن فوج کمانڈروں نے ہٹلر سے یہ پوچھا کہ ایک بات ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہماری فوج اتنی ہے اور پسپا ہوتی جا رہی ہے, تیرے پاس تو تھوڑی سی فوج ہے اور تو ہی کامیاب ہوتا جا رہا, کیا بات ہے, اس کا راز اور گر کیا ہے؟ تو ہٹلر نے کہا بتاؤ اس کا راز اور گر ہے. اسے کہا تم اپنے میں سے جو تم سے سب سے بڑا کمانڈر ہو اسے الگ کھڑا کرو. یہ سب کھڑے ہوئے. کہا جاؤ تم اپنی جو قیدی ہیں, تمہارے جو قیدی ہیں ان میں سے 100 فوجی تیار کرو اور ان کو چھٹی, قید سے چھٹی, اور باقاعدہ فوج کا ڈریس پہناؤ اور باقاعدہ فوجی لا کر کے پریڈ کراؤ یہاں. اور اس نے بھی اب اپنا حکم دیا کہ میرے بھی 100 فوجی لاؤ, اور وہ خود بھی پریڈ کرانے کے لیے اٹھا اور ایک راستہ طے کیا اور اس راستے میں آگے جا کر ایک گہرا گڑا کھودوا دیا اور اس سے کمانڈر سے کہا کہ اپنی پلٹن اس راستے پر لے کر چلو, لیفٹ رائٹ کرتے ہوئے چلو. اب وہ کمانڈر صاحب چلتے ہیں لیفٹ رائٹ لیفٹ رائٹ لیفٹ رائٹ, فوج چلتی چلتی گھڑے پر پہنچی. اب وہاں کھڑی کھڑی لیفٹ رائٹ لیفٹ رائٹ لیفٹ رائٹ کر رہی, آگے تو گھڑا ہے. خیر واپس ہو گیا, رکو ہے. اس کے بعد ہٹلر اپنی فوج لے کر چلا, اپنی اوپر 100 آدمیوں کی پلٹن لے کر چلا اور اس نے لیفٹ رائٹ, ایک کمانڈر تو کنارے پر چلا کرتا ہے, اس نے لیفٹ رائٹ چلتے چلتے 100 کے 100 اس گڑے میں گر کر مر گئے, مگر کسی کا قدم جھجکا نہیں. وہ جانتے ہیں گڑا ہے, مگر ان کا لیفٹ رائٹ چلتا ہی رہا. 5-5 کی لائن تھی, 5 گرے اگلے 5 گرے اگلے 5 گرے اگلے 5 گرے, 100 کے 100 اس میں گر گئے مگر کوئی رکا نہیں. اس نے کہا دیکھو میری فوج کی کامیابی کا یہ گر ہے, تمہاری فوج لیفٹ رائٹ ہی کرتی رہی اور میری فوج گھڑے میں کود پڑی. تو جو اطاعت شعار فوج ہوتی ہے, اس اطاعت شعار فوج کا یہ ہے, صحابہ اور ہم میں کیا فرق ہے؟ صحابہ وہ لیفٹ رائٹ کرتے تھے جو ہٹلر نے کروائی تھی ان کو, جہاں اگر ایک موقع پر حضور نے ایک بات فرمائی تھی جس وقت جنگ بدر ہو رہی تھی, تو مدینہ کے انصار حضور سے یہ وعدہ کر کے لائے تھے کہ یا رسول اللہ ہمارے یہاں چلیے, ہم آپ کی حفاظت کریں گے مدینہ میں اور اپنی جان سے مال سے آبرو سے بیویوں سے زیادہ آپ کی حفاظت کریں گے مدینہ میں. مدینہ میں اب بدر کی جنگ کے لیے, بدر پہلی جنگ ہے, اس جنگ کے لیے حضور فوج لے کر مدینہ سے باہر نکلے اور وہ جو قافلہ آ رہا تھا اس کو پکڑنا تھا, مگر وہ قافلہ تو نکل گیا اور دوسری 1000 کی فوج سے مقابلہ ہو گیا. تو اب یہ 313 ہیں, وہ 1000 ہیں, یہ نہتے ہیں, وہ ہتھیار بند ہیں. تو حضور نے فوج سے مشورہ کیا, حضور نے پوچھا کہ بھئی بولو کیا مشورہ ہے, لڑنا ہے یا واپس مدینہ لوٹ جانا ہے؟ تو انصار نے اٹھ اٹھ کر کے جوش میں تقریریں کی, یا اللہ آپ کا ضرور لڑیں گے. کوئی انصاری کھڑا نہیں ہوا اور مہاجرین بڑھ بڑھ کے تقریریں کر رہے ہیں, انصاری چپ چاپ بیٹھے رہے. کیوں بیٹھے رہے؟ انصاری یہ سوچتے رہے کہ ہم تو انصار ہیں, ہم نے تو حضور کے ساتھ عہد و پیمان کیا ہے, ہمیں تقریر کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ہماری تو جان مال سب حضور کے لیے وقف ہو چکی ہے, اس لیے انہوں نے تقریر نہیں کی. مگر حضور انہی کی تقریر چاہتے تھے, کیونکہ ان کے ساتھ جو عہد و پیمان تھا یہ کہ مدینہ پر اگر کوئی حملہ کرے گا تو انصار مقابلہ کریں گے ان کا, اور یہ تو لڑائی مدینہ سے باہر ہو رہی ہے اور مدینہ سے باہر انصار نے کوئی عہد و پیمان نہیں کیا تھا, تو اس لیے حضور ان کی تقریر چاہتے تھے. مگر ان میں سے تو کوئی کھڑا نہیں ہو رہا اور انصار تقریریں کر رہے اور خوب تقریریں ہو رہی, مگر حضور کوئی فیصلہ نہیں کر رہے. کافی دیر ہوئی اور حضور کوئی فیصلہ نہیں کر رہے, تو انصار کی سمجھ میں آیا کہ شاید حضور جو فیصلہ نہیں فرما رہے تو حضور ہمارا ریسپانس جاننا چاہتے ہیں. تو انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا آپ ہمارا جواب چاہتے ہیں؟ تو حضور نے فرمایا ہاں آپ ہی لوگوں کا جواب چاہیے مجھے. تو انصار کا خطیب کھڑا ہوا اور ان کے مقررین نے, ان کے لیکچر دینے والے نے کھڑے ہو کر کے چند جملوں میں لیکچر دیا. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم موسیٰ علیہ السلام کی قوم نہیں ہیں,
کہ جب اللہ کا حکم جہاد کا آیا ان کو تو قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہہ دیا کہ اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون، جائیے آپ اور آپ کا پروردگار جنگ لڑیے، ہم تو یہاں بیٹھے بیٹھے انڈے دے رہے ہیں. انہوں نے کہا ہم وہ قوم نہیں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ، ہم نے تو آپ کے ساتھ عہد و پیمان کیا ہے، اگر آپ کہیں برکل غمات تو گھوڑے دوڑا جاؤ، ہم وہاں تک دوڑا جائیں گے، اور آپ کہیں کہ یہ سمندر مدینہ بدر سے سمندر بالکل قریب ہے. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ سمندر کے بیچوں بیچ گھس جاؤ، آپ حکم دے، ابھی ہم بیچوں بیچ گھس جائیں گے. جب یہ تقریب اتنی تقریب کر کے وہ بیٹھ گئے، حضور نے فوراً فیصلہ کیا آگے بڑھو، جنگ لڑی جائے گی. مہاجرین کی ساری تقریروں پر حضور نے فیصلہ نہیں کیا، انصار کی ایک تقریب پر حضور نے فیصلہ کر آگے بڑھو، جنگ لڑی جائے گی. تو ایسے اطاعت شعار فوجی ہوتے ہیں، تب 313,000 پر غالب آتے ہیں. تو صحابہ میں اور ہم میں یہی فرق ہو گیا ہے. آج ہم گھڑے کے کنارے لیفٹ رائٹ کرتے ہیں، لیفٹ رائٹ لیفٹ رائٹ لیفٹ رائٹ، گھڑے میں گرنے کے لیے کوئی تیار نہیں. جانتے ہیں کہ ہمارے کمانڈر ان چیف کا حکم ہے، لیکن ہماری جان ہمیں زیادہ پیاری ہے کمانڈر ان چیف کے حکم سے. اور صحابہ کو اپنی جان پیاری نہیں تھی، اپنے آقا کا حکم پیارا تھا. ایک جان نہیں، اگر ہزار جان جائے تو انہیں پرواہ نہیں تھی. تو سچا ایمان، اللہ پر سچا ایمان اور اللہ کے رسولوں پر سچا ایمان یہ ہے. یہ سچا ایمان جن کے اندر پکا ایمان ہوتا ہے، اللہ نے فرمایا کہ یہی لوگ صدیق ہیں اللہ کے یہاں، اور یہی لوگ شہداء ہیں اللہ کے یہاں. جو چار جماعتیں قرآن کریم میں ان کی بڑی تعریفیں کی گئی ہیں، پہلی جماعت ہے نبیوں کی جماعت، دوسری جماعت ہے صدیقوں کی جماعت، تیسری جماعت ہے شہیدوں کی جماعت، چوتھی جماعت ہے صالحین کی جماعت. ان چار جماعتوں کی بڑی تعریف کی گئی ہے. تو نبیوں کی نبیات ایک الگ ہے، نبیوں کا سلسلہ تو حضور پر پورا ہو گیا، نبی تو اب کوئی بننے کا نہیں. اور نیک لوگ یہ چوتھی کلاس نمبر پر ہیں، چوتھے. یہ جو بیچ کے دو درجے ہیں صدیق اور شہدا، یہ جو بیچ کے درجے ہیں، یہی بیچ کے درجے یہاں لائے. صالحین تو چوتھا درجہ ہے، چوتھے درجہ نہیں، دوسرے اور تیسرے درجے کے لوگ ہیں. پہلا درجہ نبیوں والا یہ تو کوئی حاصل کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ نبیوں کا سلسلہ تو بند ہو گیا. تو اللہ نے فرمایا کہ جن لوگوں میں اللہ پر اور اللہ کے رسولوں پر پکا ایمان ہے، اللہ کے نزدیک وہی صدیق ہے اور وہی شہدا ہے. لہم اجرہم ونورہم، ان کو کل قیامت کے دن جو کچھ دنیا میں انہوں نے کام کیا ہے ان کاموں کا اجر ملے گا، اور اس کاموں ان کو ان کے ایمان کی وجہ سے ان کو ایک نور ملے گا، ایک لائٹ ملے گی، جو پل صراط پر وہ لائٹ کام میں آئے گی. یہ مضمون کسی اور موقع پر بیان کریں گے، کوئی موقع آئے گا. تو مجھے تو میرے بھائیوں یہ عرض کرنا ہے ان آیات کریمہ کی روشنی میں کہ ملت کے مفادات کے لیے جو خرچ کیا جاتا ہے اس کا ریٹرن اسی دنیا میں کئی گنا ہو کر ملتا ہے. لہذا ہر آدمی میں جتنی گنجائش ہو وہ خرچ کرنے میں اسے ہچکچانا نہیں چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے. دیکھو میں یہ بالکل نہیں کہتا ہوں کہ تمہارے پاس جو کچھ ہے سب دے ڈالو، یہ نہیں کہتا. یہ مقام صدیق اکبر کا ہے، میرا اور تمہارا نہیں. یہ مقام میرا اور تمہارا نہیں میرے بھائی ہو، یہ تو صدیق اکبر کا مقام ہے. کہ جب حضور نے چندہ مانگا تھا غزوہ تبوک کے لیے تو وہ جو کچھ گھر میں تھا وہ سارا ہی لا کر پیش کر دیا. اور جب حضور نے پوچھا کہ ابو بکر بچوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے تو انہوں نے کہا اللہ رسول کا نام چھوڑ کر آیا. یہ مقام تو اس شخصیت کا تھا، اور ہر بل حوث کے لیے دار و رسن نہیں. ہمارے لیے تو اللہ کا حکم یہ ہے کہ ولا تبسطھا کل البسط فتقعد ملوم محسورا ولا تجعل یدک مغلولۃ الی عنقک، اپنا ہاتھ کھینچ کر گردن سے باندھ بھی مت دو، مکھی چوس بھی مت جاؤ، چمڑی جائے مگر دمڑی نہ جائے، ایک پیسہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہ ہو، ایسا بھی مت کرو، ورنہ تمہارے پاس اللہ نے دولت دی اس کا فائدہ کیا ہے تمہیں. یہ تمہارے پاس جو دولت ہے تو اللہ نے تمہیں دی ہے، اونر نہیں بنایا ہے تمہیں، اس دولت نے اپنا ڈپیوٹی بنایا ہے. وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، اللہ نے تمہیں اپنا ڈپیوٹی اس مال میں بنایا ہے، اس میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرو. اور اللہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ سارے ہاتھ کھول دیے، سارے ہاتھ کھول بھی مت دو، ولا تجعل ولا تبسط کل البسط، اپنے ہاتھ سارے کھول بھی مت دو. ہمارے ساتھیوں میں طالب علم کا طالب علم کی زندگی بھی عجیب گھڑی ہوتی تھی، تو جب اس کا منی آرڈر شروع مہینے کے شروع میں آتا تھا تو ہفتہ دس دن میں سارے پیسے ختم،
अब आगे 20 दिन तो ऐसे कड़का। तो उसने साथियों को ये बता रखा था कि जब मैं टोपी यूं टेढ़ी पहन कर आऊं तो समझ लेने का कड़का हूं। तो अल्लाह ने ऐसा कड़का बनने को भी नहीं कहा, ये नहीं कहा कि दोनों हाथ खोल दो और कड़के बन जाओ टोपी टेढ़ी पहनो। एतिदाल का रास्ता अल्लाह ताला ने बनाया है अपने दरकफे जाने शरीयत दरकफे संदाने इश्क, अपने घर की अपने कारोबार की अपनी जरूरियात की वो भी मलहूज रखो, अल्लाह के दीन की मिल्लत के कामों की गरीबों की मिल्लत के मस्जिदों के कामों की मदरसों के कामों की इन चीजों को मलहूज रखो और जितनी गुंजाइश हो दिल खोल कर मिल्लत के कामों में खर्च करो, मदरसों के कामों में। आपकी ये मस्जिद है, इस मस्जिद को इस वक्त आपके ताउन और हेल्प की जरूरत है, कल इंशाल्लाह ये बनकर तैयार होकर खड़ी हो जाएगी, उस वक्त फिर कोई इतनी ज्यादा जरूरत नहीं रहेगी, आज बहुत ज्यादा इसे जरूरत है और वो आप ही के ताउन से ये मस्जिद बनेगी। और इंशाल्लाह मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप दिल खोल करके इसमें हिस्सा लेंगे और इसका मस्जिद का काम बहुत आसानी के साथ ये काम पूरा हो जाएगा और जितना प्लान बनाया गया है और जितना इसका अंदाजा किया गया है वो सारा सहूलत के साथ आप हजरात पूरा करेंगे। ये तो तय है कि आप हजरात आज लेकर नहीं आए, कोई अपने घर में से लेकर नहीं आता है, लेकिन लेकर तशरीफ लाएं, अदा करें, हमारे जो जिम्मेदार हैं वो कागज लेकर खड़े हो जाएं, अपने अपने नाम लिखते हुए चले जाएं। क्यों? यहाँ का एक रिवाज है, यहाँ पैसा कोई लेकर नहीं चलता है, टिकट लेकर जाता है, पुलिस वाले के पास से टिकट लेकर जाता है, याद है? जेब में पैसा, पुलिस भी पैसे नहीं मांगती, लाओ पैसे, वो पैसे नहीं मांगती, टिकट देती, लो टिकट। तो वहाँ दरवाजे पर टिकट लेते जाओ, वहाँ कागज पर नाम लिखते जाओ, भाई इतने में अदा करूंगा, ये तुमने टिकट ले ली। और ये अल्लाह का शुक्र है इस मुल्क के मुसलमानों को कि जो पुलिस वाले से टिकट ले जाते हैं वो अदा करते हैं। ये दयानतदारी की बात है, वो हालांकि पुलिस वालों के साथ तो कौन दयानतदारी बरतता है, लेकिन इस मुल्क में बरतते हैं और ये बहुत अच्छी बात है। तो मेरे भाइयों, जो पुलिस वालों के साथ दयानतदारी, यहाँ का आदमी हर इंसान बरत सकता है, तो अल्लाह के यहाँ से जो टिकट लेकर जाएगा उसमें क्यों दयानतदारी नहीं बरतेगा? जरूर बरतेगा। इसलिए मैं मानता हूँ कि आप हजार के भाई पैसे नहीं होंगे, एक कुछ अहबाब को वहाँ लिस्ट लेकर खड़े होना चाहिए ताकि हर आदमी अपने अपने वादे उसमें लिखता जाए, कल परसों जब भी मौका आए तो ये देता जाए। ये रमजान का मुबारक महीना है, एक तो इस मस्जिद की जरूरत की वजह ही से सवाब बढ़ेगा और फिर रमजान में आप इसमें हेल्प करेंगे तो सवाब बढ़ेगा। यहाँ दारुलूम कंथारिया के हजरात भी आए हुए बैठे हुए हैं, वो भी बहुत दूर से आप हजरात का ताउन लेने के लिए आए हैं, आप उनका भी खातिर का ताउन करेंगे, ये सब चीजें आपके आखिरत में काम आने वाली हैं और दुनिया में भी आपके माल में, कारोबार में, औलाद में, आल में बरकतें पैदा करने वाली चीज है। और अल्लाह को जो कर्ज दिया है आप यकीन करें वो कई गुना होकर रिटर्न होकर किसी न किसी शक्ल से आपके पास वापस आना है। अल्लाह ताला इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من استيقظ ونام. يا إله العالمين ہماری خطاؤں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما، یا اللہ ہمیں دنیا میں بھی بلائیاں عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائیاں عطا فرما، اور اے اللہ دوزخ کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما، قبر کی سختیوں سے ہمیں بچا، یا اللہ موت کی سختیوں سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ دجالی فتنوں سے ہمیں بچا، اے اللہ دجال اکبر کے فتنے سے ہمیں محفوظ فرما، یا اللہ مال کے فتنے سے، حسن کے فتنے سے، نئی تہذیب کے فتنے سے، عریانیت کے فتنے سے، یا اللہ ان سب فتنوں سے ہماری نسلوں کی، ہمارے خاندانوں کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمیں نیک کاموں کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اس مسجد کے کاموں کو آسان فرما، اس کے فنڈنگ کو یا اللہ سہولت کے ساتھ پائے تکمیل کو پہنچا، یا الہ العالمین اس مسجد کو سہولت کے ساتھ اس گھر کو شاندار گھر بنانے کی تمام مسلمانوں کو توفیق عطا فرما، یا اللہ تیرا حکم ہے کہ مسجدیں لوگ اپنے گھروں سے عمدہ اور شاندار بنائیں،
میرے اللہ، اے میرے مولا تمام مسلمان بھائیوں کو کے مال میں جان میں برکت عطا فرما، ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما، ان کے جاب میں برکت عطا فرما، یا اللہ ان کے مال کو اس مسجد کے لیے اور دوسرے خیراتی کاموں کے لیے قبول فرما، یا اللہ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا ان کا ہم پر حق ہے، یا اللہ سب کی جائز مرادیں پوری فرما، تمام پریشانوں کی پریشانیوں کو دور فرما اور سب کی جائز مرادوں کو پوری فرما، جو مقروض ہے ان کی قرضوں کی ادائیگی کا سامان فرما، یا اللہ ہمارے ماں باپ میں سے، رشتہ داروں میں سے، مسلمان مردوں میں سے، عورتوں میں سے جو اس دنیا سے چلے گئے، یا اللہ سب کی مغفرت فرما، سب کی قبروں کو نور سے بھر دے، سب کو آخرت کی راحتیں اور نعمتیں عطا فرما، اور یا اللہ ہم جو سب زندہ ہیں ہمیں اعمال اسلام پر مضبوط فرما، یا اللہ ہمارے ایمانوں میں قوت پیدا فرما، اور یا اللہ جب ہماری موت کا وقت آئے تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، والحمد